ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے درمیان عالمی شہرت یافتہ عالم دین فضیلت الشیخ سید معراج ربانی حفظہ اللہ تشریف لا چکے ہیں، اور میں نے آپ لوگوں سے وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ تعالی ہمارا یہ پروگرام 7:45 بجے شروع ہو جائے گا۔ تقریباً 8 بجنے کو ہے۔ آپ تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ جلد از جلد ہال کے اندر آ جائیں، اور اب ہم باضابطہ طور سے اس بزم کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کر رہے ہیں۔ تلاوت کے لیے ابو ذر سنہو کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ مائک پہ آؤ اور تلاوت کلام پاک سے اس بزم کا آغاز فرمائیں۔ آؤ کھڑے کھڑے کہ پہنچ جائے گا نہیں تو نظریں نہیں آئے گا۔ پوری کرسی لے کا بسم اللہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين۔ جزاكم الله خير۔ ماشاءاللہ، یہ تھے عزیزاً ابو ذر سلمہ حفظہ اللہ، جو متعلم مدرسہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، جو تلاوت کلام پاک فرما رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر دے۔ اب میں بیچ سے ہٹ رہا ہوں۔ اس بزم کی نظامت ہمارے فاضل دوست فضیلت الشیخ توفیق احمد فرمائیں گے، تو اب میں اپنے فاضل دوست سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ اپنی ذمہ داری کو سنبھالیں اور اس بزم کا آپ اپنے طور سے آغاز فرمائیں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ محترم دوستو، جیسا کہ سوشل میڈیا کے ذریعے آپ کو بار بار خبر دی جا رہی تھی اس پروگرام کے تعلق سے، اور آج بھی نماز سے پہلے اور نماز کے بعد سلمان صاحب نے آپ کو اطلاع دی کہ پروگرام 7:45 بجے شروع ہو جائے گا، اور اس وقت دیے ہوئے ٹائم سے ہم تجاوز کر رہے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ اب آپ لوگ مزید تاخیر نہیں کریں گے، اور جہاں تک بھی میری آواز پہنچ رہی ہے ان تمام لوگوں سے میں نہایت ہی ادب و احترام کے ساتھ یہ گزارش کروں گا کہ جلد سے جلد تشریف لائیں جلسہ میں،
जारियात के हाल में, ताकि प्रोग्राम बिला ताख़ीर शुरू किया जा सके। आपकी जानकारी के लिए अर्ज कर दूं कि आज के इस प्रोग्राम के जो मेहमान ख़ुसूसी और मुक़र्रर ख़ुसूसी हैं, वो एक आलम इस्लाम की मारूफ शख्सियत जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, बल्कि उनके नाम के जरिए से दूसरों को तारुफ कराया जाता है, आज हमारे बीच में वो आ चुके हैं। इसलिए हम चाहते हैं कि इंतजार आपका है। दाई आ चुके हैं, मदों का इंतजार किया जा रहा है। ये हमारा कल्चर थोड़ा अफसोसनाक है, जबकि हमारी दौड़ ये होनी चाहिए कि हम प्यासे हैं, कुआं पहले मौजूद है, प्यासे बाहर खड़े हैं, तो जल्दी से आए ताकि प्रोग्राम को अपने हिसाब से शुरू किया जा सके। मोहतरम दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में कई जगह इरशाद फरमाया, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह की इताअत करो और रसूल की इताअत करो। दोस्तों, इताअत का जो ताल्लुक है सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल की ज़ात तक महदूद है। इसी का अल्लाह तबारक तआला हमें हुक्म देता है। अगर कोई हमारा अमल इस पैमाने के खिलाफ है तो फिर इताअत के दायरे से बाहर निकल गया। हम लोग आज जो हमारे हिंदुस्तान पाकिस्तान की आवाम में हमारे अंदर एक सोच पैदा हो गई है और किसी भी काम की हम तामील करने लगते हैं कि ये इबादत ही तो है, ये कार्य खैर ही तो है, इसमें अगर हम थोड़ा दाएं बाएं या आगे पीछे हो गए तो क्या फर्क पड़ता है। दोस्तों, इस चीज को समझने के लिए मैं आपके सामने सिर्फ एक मिसाल के तौर पे समझाने के लिए, क्रिकेट मैच होता है ना, क्रिकेट मैच, उसकी बाउंड्री की जाती है और बाउंड्री पे निशानदेही कर दी जाती है कि बॉल बाउंड्री के बाहर हो गया तो फाउल है, या बैट्समैन जो पिच बनाई जाती है उनकी भी एक लिमिटेशन कर दी जाती है। बॉलर के लिए एक लिमिटेशन है कि अगर आप इस हद को क्रॉस कर गए तो आप आउट हो जाओगे, है कि नहीं। अब मान लीजिए कि बॉलर ने गेंद फेंका और बैट्समैन ने जोरदार छक्का लगाया और फील्डर कहाँ खड़ा है, बाउंड्री लाइन पर, और बॉल निहायत ही ऊंचाई पर है और फील्डर बहुत हाई जंप लेकर के उस बॉल को पकड़ता है, कैच कर लेता है। लेकिन जब वो नीचे उतरता है तो उसका पंजा जो है, उसका पांव जो है बाउंड्री लाइन पे पड़ जाता है। बैट्समैन आउट होगा? नहीं। अब आप ये कहिए कि यार थोड़ा सा पंजा ही तो पड़ा है, उन्होंने बाउंड्री के अंदर ही तो था, आप ये कह सकते हैं, लेकिन वो आपका कैच नहीं माना जाएगा क्योंकि आपने उस बाउंड्री को क्रॉस कर दिया था। जो बाउंड्री बनाई गई थी, जो आपको लिमिटेशन दी गई थी, जो आपके हद मुकर्रर की गई थी, उस हद पे आपका पैर पड़ गया, इसलिए आपकी सारी मेहनत बेकार। उसी तरह शरीयत इस्लामिया की एक हद है, एक लिमिटेशन है, एक दायरा है, और वो दायरा किताबुल्लाह और हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। अगर इस दायरे से थोड़ा सा भी आप आगे बढ़े तो आपका वो काम बेकार हो जाएगा, आपकी मेहनत वो जाय हो जाएगी, आपकी जद्दोजहद वो खराब हो जाएगी, वो किसी काम की नहीं रहेगी या रहेगी ये बताइए। अगर इस बात को और समझना है आपको तो आप ये समझ लीजिए, जैसे हमारे यहाँ लोग बताते हैं क्या अच्छा काम है, ज़ोहर की नमाज 4 रकात फर्ज है, 4 रकात है ना। अब आप ये कहिए कि यार नमाज बहुत अच्छी चीज है, नमाज बहुत अच्छी चीज है, 4 के बजाय हम 5 पढ़ लेते हैं, एक और ज्यादा कर लेते हैं तो ज्यादा सवाब मिलेगा। तो उसका ज्यादा करना सही है या गलत, ये बताएंगे। गलत क्यों है? इसलिए कि वो शरीयत मुतहरा की बाउंड्री को क्रॉस कर गया। शरीयत ने जो हमें परमिशन दिया है, शरीयत ने जो हमें ऑर्डर दिया है, वो सिर्फ 4 रकात का है। अब अगर हम 4 के अलावा 5 कर देते हैं तो शरीयत की हमने मुखालफत कर दी, इसलिए वो हमारी इबादत नहीं बल्कि वो हमारे लिए बाइसे गुनाह हो जाएगी, बाइसे लानत हो जाएगी।
تو یہ شریعت کی ایک باؤنڈری ہے، شریعت کی ایک باؤنڈری ہے، اس لیے ہمارا ہر عمل اللہ کی کتاب کے مطابق ہونا چاہیے، اس کے بھیجے ہوئے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے مطابق ہونا چاہیے۔ اگر ان دونوں چیزوں سے ہمارا عمل مطابقت نہیں رکھتا تو ہمارا عمل بیکار ہو جائے گا، وہ ضائع ہو جائے گا، اس میں کسی طرح کی ہمارے لیے خیر و برکت نہیں ہوگی، بلکہ وہ ہمارے لیے باعث عذاب اور باعث لعنت ہو جائے گا۔ اس لیے دوستو اس چیز کو ضرور سمجھنا چاہیے، ہر چیز کی ایک لمیٹیشن ہوتی ہے، ہر چیز کا ایک رقبہ ہوتا ہے، ہر چیز کا ایک دائرہ ہوتا ہے، اور اس دائرے سے اگر آپ نکل گئے باہر تو پھر آپ مجرم ٹھہریں گے، مجرم ٹھہریں گے نہیں ٹھہریں گے۔ آپ یہ سمجھ لیجئے کہ یہاں پہ ہندوستان، بنگلہ دیش اور پاکستان کے ہم لوگ ہیں، اکٹھا جمع ہیں۔ اگر ہندوستان کے ماہی گیر مچھی کا شکار کرنے والے، مچھی مارنے والے سمندر میں مچھی مارتے مارتے پاکستان یا بنگلہ دیش کی سرحد کو کراس کر گئے تو کیا چھوڑے گا پاکستان ان کو یا پکڑ لے گا؟ کیونکہ آپ نے اس لمٹ کو، جو آپ کی باؤنڈری ہے، اس باؤنڈری کو آپ کراس کر کے دوسری باؤنڈری میں چلے گئے تو آپ پکڑ لیے جائیں گے، آپ مجرم ہو جائیں گے۔ اسی طرح شریعت مطہرہ کی جو باؤنڈری آپ کراس کر دو گے تو آپ مجرم ہو جاؤ گے، آپ پکڑ لیے جاؤ گے، آپ کا عمل کارِ خیر میں شمار نہیں ہوگا، وہ عمل صالح نہیں ہوگا، بلکہ وہ عمل بدعت ہو جائے گا، دین کے اندر اضافہ ہو جائے گا۔ اس لیے ہر چیز کو بہت سوچ سمجھ کے اور بہت قاعدے کے ساتھ ہمیں دیکھنا ہوگا اور سمجھنا ہوگا۔ کلکتہ کے ایک شاعر تھے کرشن بہاری نور، ان کا ایک شعر بڑا ہی شاندار ہے اس تعلق سے کہ جو گھٹے یا بڑھے تو سچ نہ رہے، جو گھٹے یا بڑھے تو سچ نہ رہے، اور جھوٹ کی کوئی انتہائی نہیں، جھوٹ کی کوئی انتہائی نہیں۔ سچ میں تھوڑا سا بھی آپ نے ملاوٹ کر دیا، چاہے کمی کر دیا، سچ ہو جائے گا؟ سچ نہیں رہے گا۔ تھوڑی سی بھی آپ نے کمی کر دیا، چاہے زیادتی کر دیا، تو سچ نہیں رہ جائے گا، وہ سچ کی ماہیت اس کی جیل ہو جائے گی، وہ ختم ہو جائے گا اور وہ جھوٹ میں شامل ہو جائے گا۔ اسی طرح شریعت مطہرہ، شریعت اسلامیہ، اس میں تھوڑا سا بھی آپ نے اگر کمی کر دیا، چاہے زیادتی کر دیا، تو شریعت باقی نہیں رہے گی، وہ شریعت باقی نہیں رہے گی، بلکہ شریعت کو اگر آپ نے اس کی کمی کر دیا تو شریعت کی آپ نے توہین کر دیا، اس میں زیادتی کر دیا تو بھی آپ نے شریعت کی توہین کر دیا، بلکہ آپ ایک نئی شریعت ایجاد کرنے والے ہو گئے۔ اس لیے اسلام وہی ہے جو کتاب اللہ میں ہے، جو حدیث رسول میں ہے۔ علامہ اقبال نے ایک بار کہا تھا کسی موقع کے اوپر اپنا تعارف کراتے ہوئے کہ اللہ نے دیے دو ہاتھ ہمیں، اسلام ہمارا مذہب ہے، ہم شان مسلمان رکھتے ہیں، اسلام ہمارا مذہب ہے، ہم شان مسلمان رکھتے ہیں۔ اللہ نے دیے دو ہاتھ ہمیں، ایک ہاتھ میں لوح محمد، ایک ہاتھ میں قرآن رکھتے ہیں۔ اسلام ہمارا مذہب ہے، ہم شان مسلمان رکھتے ہیں۔ اللہ نے دیے دو ہاتھ ہمیں، ایک ہاتھ میں لوح محمد، ایک ہاتھ میں قرآن رکھتے ہیں۔ یہی شریعت ہے، لوح محمد ہے اور قرآن ہے۔ ان چیزوں سے اگر آپ نکل گئے تو آپ شریعت میں نہیں ہیں، بلکہ شریعت کے باہر نکل گئے۔ اور اسلام کیا ہے؟ ہم مسلمان ہیں، ہم اپنی ماہیت کو پہچانیں، مسلمان کسے کہتے ہیں، اسلام ہم سے کیا تقاضا کرتا ہے، ہمیں کون سا کریکٹر اس دنیا کے اندر پیش کرنا ہوگا تاکہ اسلام کی تبلیغ ہو، صحیح مسلمان پہچانے جائیں۔ آج ہم نے اپنی راہ بدل دیا ہے، ہم نے اپنا کریکٹر چینج کر دیا ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ صرف ہم نے نام رکھ لیا مسلمان کا، ہم نے نام رکھ لیا اسلامی، ہم مسلمان ہو، ایسا نہیں ہے۔ اسلام ایک کریکٹر کا نام ہے، اسلام ایک فکر کا نام ہے، اسلام ایک ضابطۂ حیات کا نام ہے، اسلام ایک قانون کا نام ہے، اور وہ قانون اللہ تبارک تعالیٰ نے کتاب اللہ اور حدیث نبی کی شکل میں ہم کو دیا ہے۔ اگر ان قانون پہ ہم نے عمل نہیں کیا تو لاکھ ہمیں نام رکھا دیا، لاکھ کچھ کریں، ہم سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آج ہماری ذلت و رسوائی کا سبب یہی ہے کہ ہم نے اپنی اصلیت کو کھو دیا ہے، ہم نے اپنی اصلیت کو کھو دیا ہے۔ مسلمان کیسا ہونا چاہیے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو فاران کی چوٹیوں پہ پہلے تبلیغ کیا تھا، غور کیجئے گا، ایک نقطہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، غور کیجئے گا۔ مسلمانوں کو اپنے آپ کو کس طرح سماج میں پیش کرنا ہوگا، ہماری ذمہ داری تھی اس سماج کی تشکیل ہم کریں، ہماری ذمہ داری تھی کہ معاشرے کی اصلاح ہم کریں۔ لیکن آج بہت افسوس ہو رہا ہے
کہ ہمارے اوپر وہ لوگ کمنٹ کر رہے ہیں، ہماری اصلاح کو وہ لوگ کوشش کر رہے ہیں جو جانتے نہیں اصلاح کسے کہتے ہیں۔ بہت افسوس کی بات ہے کیونکہ ہم صحیح راستے سے نکل گئے۔ اللہ کے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب پہاڑی کی چوٹی پہ چڑھے تو کیا فرمایا؟ اے قریش کے لوگوں، اے مکہ کے لوگوں، یہ بتاؤ، نقطے اور پوائنٹ کی بات ہے، یہ بتاؤ کہ اگر میں تم سے یہ کہوں اس پہاڑی کے پیچھے دشمنوں کی ایک بہت بڑی فوج ہے جو ہم پہ حملہ کرنے آ رہی ہے، تو کیا تم یقین کرو گے؟ اور کیجیے گا، تم یقین کرو گے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پیغام کو سنتے، اس اعلان کو سنتے ہی لوگوں نے کہا اے محمد بالکل ہم یقین کریں گے، کیونکہ آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا ہے، آپ امین ہیں، آپ صادق ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں نے کہا کہ ہم نے کبھی آپ کو جھوٹ بولتے ہوئے نہیں پایا ہے، ہم نے کبھی آپ کو خیانت کرتے ہوئے نہیں پایا ہے، ہم نے کبھی آپ کو سرفری باتیں کرتے ہوئے نہیں پایا، آپ تو صادق ہیں، آپ تو امین ہیں، اس لیے جو آپ کہو گے سچ ہی کہو گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اپنی ذات کو پیش کیا معاشرے کے سامنے، سماج کے سامنے، اور انہی سے دلیل لیا اور انہی سے اپنی صفائی کی دلیل لیا کہ بتاؤ میں صاف ستھرا ہوں کہ نہیں، میں سچا ہوں کہ نہیں۔ لوگوں نے گواہی دیا کہ آپ سچے ہیں، آپ سچے ہیں، نبی کے ہم امتی ہیں۔ ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہمارا بھی کلچر وہی ہونا چاہیے، ہمارا بھی کریکٹر وہی ہونا چاہیے کہ ہم اگر کسی کے سامنے کوئی بات کہہ دیں تو کوئی بات ہماری بات کو کوئی جھٹلانے کی ہمت نہ کر سکے، کیونکہ ہم اس نبی کی ہمت امتی ہیں جس نبی کے دشمن بھی ان کو صادق و امین کہا کرتے تھے۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گواہی ان سے لے لیا تب انہوں نے تبلیغ کی۔ سوچو، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا۔ تو اصل چیز ہمارا کریکٹر ہے، المسلم من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ۔ اسلام ہے کیا؟ مسلمان ہے کیا؟ یہ ہمارا کریکٹر ہونا چاہیے کہ ہماری ذات سے، ہمارے ہاتھ سے، ہماری زبان سے کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے، ہم لوگوں کے لیے باعث رحمت ہو جائیں، ہم لوگوں کے لیے باعث تقویت ہو جائیں، ہم لوگوں کی مدد کریں، ہماری وجہ سے کسی کو کوئی تکلیف نہ ہو، ہم ظالم نہ بنے، ہم مظلوم ہو جائیں چلے گا، کیونکہ ہمیں معاشرے کی اصلاح کرنا ہے۔ اور یہ سمجھیے اب کوئی نبی نہیں آنے والا ہے، تو آنے والا ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین تھے، کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، اور اب ان کے بھاری کام کی ذمہ داری امتیوں پر ہے، ہمارے اوپر ہے کہ نہیں ہے؟ آپ یہ نہ سمجھیں کہ صرف مولوی صاحب کا کام ہے، ایسا مت سمجھیے۔ کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، یہ پوری امت کی ذمہ داری ہے۔ بحیثیت فرد ہم میں سے ہر ایک آدمی کی ذمہ داری ہے کہ ہم اللہ کے رسول کے پیغام کو، اللہ کے پیغام کو چاہے دنیا تک پہنچائیں۔ ذمہ داری ہے کہ نہیں ہے؟ لیکن جب ہم اس پیغام کو جانیں گے ہی نہیں، ہم اس پیغام کو جانیں گے ہی نہیں تو کیسے پہنچائیں گے؟ اس لیے دوستو، آج جو ہم اپنا وقت انٹرنیٹ پہ بیٹھ کر کے ادھر ادھر کی چیزوں میں اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں، آپ اس کا صحیح استعمال کیجئے اور اسلامی تعلیمات حاصل کیجئے، اللہ کے رسول کے پیغام کو سمجھیے، اللہ کے میسج کو سمجھیے، اور اس میسج اور اس پیغام کو دنیا تک پھیلائیے، کیونکہ یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ آج ہم اپنی ذمہ داری بھول گئے ہیں، اس لیے آج ہماری یہ ذلت ہو رہی ہے۔ اپنے کریکٹر سے، اپنے اخلاق سے ہم سماج کے اندر پیغام دیں۔ اسلام اخلاقی کے ذریعے پھیلا ہے نا، تلوار کے ذریعے پھیلا ہے؟ اسلام اخلاقی کے ذریعے پھیلا ہے نا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے تعلق سے مائیں عائشہ سے پوچھا گیا کہ آپ کا اخلاق کیا تھا؟ ان کا کہا تم قرآن نہیں پڑھتے، قرآن آپ کا اخلاق تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق، اخلاق کی تکمیل کے لیے، اس کے مراکب اور اس کے مراحل کی تکمیل کے لیے میری بعثت ہوئی ہے۔ قرآن گواہی دے رہا ہے انک لعلی خلق عظیم، آپ اخلاق کے بلند ترین مرتبے پر فائز تھے۔ تو اب سوچئے، یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم تھی، یہ ان کا کردار تھا، تو ہمارا جو کردار ہمارے نبی کے مطابق ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ ہم ان کے امتی ہیں، وہ ہمارے لیڈر ہیں، وہ ہمارے رہنما ہیں، وہی ہمارے ہر میدان کے لیڈر ہیں۔ سیاست کا لیڈر وہ ہے، ہر میدان کو لیڈر ہے، تو ہماری ہر چیز ان کے معیار کے مطابق ہونا چاہیے، ان کے قول کے مطابق ہونا چاہیے۔ اور اسلام جو آج ہر طرف دیکھو بھائی چل رہا ہے کہ نہیں چل رہا ہے؟ چل رہا ہے۔ اچھا، پھر مجھے ہلکا نظر آ رہا ہے۔
اسلام آج پوری دنیا کے اندر اپنی اچھائیوں کی بنیاد پر، اپنے محاسن کی بنیاد پر آج پھیلا ہوا ہے۔ آپ پوری ہسٹری اسلامی تاریخ آپ دیکھ لیں کہ پورے جو ہمارے رہنما تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی پوری زندگی اللہ کے نبی، اللہ تعالیٰ نے جب اپنے محبوب سے کہا کہ اے میرے محبوب قم فانذر، اٹھ جا اور لوگوں کو ڈراؤ، لوگوں کو بتاؤ، لوگوں تک میرے پیغام کو پہنچاؤ، لوگوں تک اللہ کے پیغام کو پہنچا دو، تو اللہ کے نبی اس طرح اٹھے کہ پھر پوری زندگی کبھی سوئے نہیں، کبھی لیٹے نہیں۔ قم فانذر، ایسا اٹھے۔ آخری وقت میں کیا تھا؟ فاطمہ رونے لگی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فاطمہ رو مت، اس کے بعد اب تیرے باپ کو کوئی تکلیف ہونے والی نہیں۔ پوری زندگی مشقت میں، تکلیف میں، اللہ کی محبت میں، اللہ کے بندوں کی محبت میں اپنی پوری عیش و عشرت کو قربان کر دیا۔ کبھی کبھی تو ایسا ہوتا تھا کہ کئی دنوں تک بھوکے رہتے تھے، گھر میں آگ نہیں جلتی تھی۔ ایک واقعہ ہے، شاید مسند احمد کا یہ واقعہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مال غنیمت آیا تھا۔ جامعہ پروگرام میں تھوڑا 5 منٹ کے بعد تم کو فون کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ فجر کی نماز کے بعد مال غنیمت تقسیم ہوگا۔ اب سارے لوگ جمع ہو گئے۔ اس دن تو فجر میں نمازیوں کی تعداد اور بڑھ گئی کھچاکھچ، مسجد نبی ایک دم کھچاکھچ بھری تھی، کہیں جگہ نہیں تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حجرہ عائشہ سے چہرہ باہر نکالتے ہیں، قدم آگے بڑھاتے ہیں، چہرے پہ مسکان آ جاتی ہے۔ دیکھا کہ میرے جاپاس صحابہ کرام ایک دم ڈٹے ہوئے اللہ کی عبادت میں، نماز میں، مسجد کھچاکھچ بھری ہوئی ہے، کیا خوشی ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فراغت کے بعد معاملے کو تقسیم کرنے کی باری آتی ہے، اور ادھر حضرت عائشہ کے گھر میں 2-3 دن سے چولہا نہیں جلا تھا۔ ادھر چولہے کی تیاری کر رہی ہیں، صفائی کر رہی ہیں، ستھرائی کر رہی ہیں، آگ کا انتظام کر رہی ہیں، کھانا پکانے کی تیاری کر رہی ہیں کہ آج تو ہمارے حصے میں بھی کچھ آئے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مال غنیمت تقسیم کرتے ہیں، سب کو تقسیم کر دیتے ہیں، اور آخر میں اپنا حصہ بھی لے کے چلتے ہیں۔ راستے میں 2 یتیم بچے نظر آ جاتے ہیں، اور درد بھری نگاہوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے اقدس اور انور کی طرف دیکھنے لگتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دل تڑپ اٹھتا ہے، جو حصہ اپنے ہاتھ میں لیے تھے ان یتیم بچوں کو دے دیتے ہیں، اور گھر خالی واپس جاتے ہیں۔ حضرت عائشہ کچے لگائے انتظار کر رہی ہیں، کبھی آئیں گے، میں بھی چولہا جلاؤں گی، آج ہم بھی کھانا پکائیں گے، آج ہمارے پیٹ کے اندر بھی ان اور دانا جائے گا، آج ہمارے پیٹ کے اندر بھی ہماری جو بھوک کی آگ ہے وہ مدھم ہو جائے گی، بجھ جائے گی، آج ہم بھی انشاءاللہ بھرے پیٹ کی سانس لیں گے۔ لیکن کیا دیکھتی ہیں؟ دروازہ کھلتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ خالی ہے۔ حضرت عائشہ پوچھتی ہیں کہ ارے آپ خالی ہاتھ آئے ہیں؟ میں تو کھانا پکانے کی تیاری کر رہی ہوں، ساری چیز میں نے کمپلیٹ کر لیا ہے، چولہا بھی صحیح کر لیا ہے، لکڑی کا بھی انتظام کر لیا ہے، راشن پانی کا پتیلی سب صاف ستھری کر کے رکھ دیا ہے، اور آپ خالی ہاتھ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عائشہ کیا بتاؤں، میں لے کے نکلا تھا، راستے میں 2 یتیم بچوں کی دھدلائی ہوئی آواز سنائی دی، ان کی آنکھوں میں یتیمی کا درد دکھائی دیا، اور مجھ سے رہا نہیں گیا، کیونکہ یتیمی کے درد کو کون جانتا ہے؟ اللہ کے نبی سے زیادہ یتیمی کے درد کو کس نے دیکھا ہے؟ جب چھوٹے تھے باپ چلے گئے، جب تھوڑا سا بڑے ہوئے دادا چلے گئے، جب تھوڑا سا اور بڑے چچا چلے گئے، سارے کفالت کرنے والے اس دنیا سے چلتے جا رہے ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکیلے زندگی گزارتے چلے جا رہے ہیں۔ کہا عائشہ تم کیا جانو یتیمی کا درد کیا ہوتا ہے؟ وہ تو میری کفالت اللہ کر رہا ہے، اللہ تسلی دے رہا ہے کہ محمد گھبراؤ مت، تمہاری کفالت تمہارے دادا نہیں کر رہے تھے، وہ چلے گئے کوئی بات نہیں ہے، تمہاری کفالت تمہارے چاچا نہیں کر رہے تھے، وہ چلے گئے تمہاری کوئی بات نہیں ہے، تمہاری کفالت تمہارے خاندان کا کوئی اور نہیں کر رہا تھا، تمہاری کفالت میں کر رہا ہوں۔ اس لیے سارے لوگوں کی کفالت اللہ کرتا ہے۔ یہ میسج دینا تھا وہاں سے، یہ پیغام وہاں سے دینا تھا کہ کسی انسان کا کفیل کوئی انسان نہیں ہو سکتا ہے، کفیل اگر تو صرف اللہ تعالیٰ ہے، ذرائع بناتا ہے، وسائل مہیا کرتا ہے، یہ اللہ ہی تعالیٰ سب کا کفیل ہے۔ دوستو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرے آنکھوں میں آنسو آ گئے، کیونکہ یتیمی کے درد میں نے دیکھا ہے، اس لیے میں نے اپنے حصے کا ان یتیم بچوں کے حوالے کر دیا۔ عائشہ چلو صبر کر رہتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ کو انتظام کرے گا۔ یہ دوستو اسلامی تعلیمات، یہ اخلاق، یہ جذبہ ہمارے اندر پیدا جب تک نہیں ہوگا، اور یہ اسپرٹ جب تک ہمارے اندر پیدا نہیں ہوگی، ہم کبھی ترقی نہیں کر سکتے، ہم دوسری قوموں پہ کبھی
ترقی نہیں کر سکتے، اسی طرح ہم ذلت اور رسوائی کی زندگی گزارتے رہیں گے۔ اخلاق کی بلندی اور اسلام کی جو صحیح تعلیمات ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھیں میں تقریر کرنے کے لیے کھڑا نہیں ہوا، 4-5 منٹ میں آپ کا اور لوں گا، اس کے بعد میں چاہتا ہوں کہ جس کے لیے آج یہ مجلس سجائی گئی ہے اس شاہ سوار کو یہاں پہ بلا دیا جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم راستے سے گزر رہے ہیں، ایک بڑھیا جو ہے اپنا سامان تھوڑا وزنی تھا، گٹھر، کبھی گرتی ہے کبھی اٹھتی ہے اٹھاتی ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، کہا کہ لاؤ بڑھیا کی مدد کر دوں۔ بولا مائی کہاں جانا ہے؟ لاؤ تمہارا سامان میں پہنچا دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا سامان لیا اور اس کے گھر تک پہنچا دیا۔ بڑھیا بڑا متاثر ہوتی ہے کہ کون سا آدمی جو میرے بیچارے اتنی مدد کر رہا ہے، تو عذرائے ہمدردی وہ بڑھیا اس سے کہتی ہے کہ بیٹا دیکھو تم بہت اچھے آدمی لگتے ہو، میں تمہیں ایک بات بتا دیتی ہوں کہ یہاں پہ ایک محمد نام کا آدمی آیا ہے جو لوگوں کے رشتوں میں دراڑ ڈال دیتا ہے، جو باپ بیٹے کے اندر جدائی کرا دیتا ہے، جو خاندانوں کو توڑ دیتا ہے، جو مضبوط رشتوں کو استوار ہونے سے پہلے ختم کر دیتا ہے، تھوڑا اس سے بچ کے رہنا بیٹا، تم بہت اچھے آدمی ہو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی کے ساتھ اس کی تقریر کو سنتے رہے۔ اس کا گھر آ گیا، بوجھ اتار دیا، اس کے گھر میں رکھ دیا، پھر خاموشی سے وہاں مڑ گئے۔ بڑھیا نے کہا کہ ارے سنو بیٹا سنو، راستے پر میں اتنا بولتی گئی، ابھی بھی بول رہی تھی، تم نے کوئی جواب نہیں دیا، ہاں میری بات کا کوئی تم نے جواب نہیں دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مائی کیا بولتا میں، جس بارے میں تم جس شخص کے بارے میں تم بول رہی تھی وہ میں ہی تو ہوں، جس شخص سے بچنے کے بارے میں تم بول رہی تھی وہ میں ہی تو ہوں، تو میں کیا بولتا تم سے۔ بڑھیا نے کہا آؤ بیٹا، اگر تم ہی ہو تو سارا معاشرہ جھوٹا ہے، ساری کائنات جھوٹی ہے، تم سچے ہو، بتاؤ تمہارا پیغام کیا ہے، بڑھاؤ ہاتھ، اپنے پیغام کو بتاؤ، اپنے میسج کو بتاؤ۔ میں تمہارے میسج کو قبول کرتی ہوں، میں تمہارے پیغام کو قبول کرتی ہوں، کیونکہ تم سچے ہو، پوری دنیا جھوٹی ہے۔ یہ کیریکٹر ہے، اگر یہ کیریکٹر ہمارے اندر نہیں پیدا ہوگا دوست، تو لاکھ جلسے ہوں، لاکھ جلوس ہوں، لاکھ چیزیں ہوں، لاکھ کانفرنسیں ہیں، کچھ بھی حاصل ہونے والا نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں وہ کیریکٹر اختیار کرنا ہوگا جس کیریکٹر کی بنیاد پر، جس اخلاق کی بنیاد پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے اس دعوت کو، اس پیغام کو لوگوں تک پہنچایا تھا۔ دوستوں وقت زیادہ ہو رہا، میں نہیں چاہتا کہ شیخ کا میں اور زیادہ وقت لوں۔ آج کے اس پروگرام میں آپ کو معلوم ہے کہ شیخ فضیلۃ الرحمان، شیخ معراج ربانی حفظ اللہ کی تقریر ہونے والی ہے، اور آپ تمام لوگوں کو یہاں پہ اسی لیے جمع کیا گیا ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بہت سے لوگ باہر ابھی گھوم رہے ہیں، وہ آ جائیں اندر۔ شیخ معراج ربانی صاحب کا تعارف میں سمجھتا ہوں کہ سورج کو چراغ دکھانے کے مترادف ہے، ان کا کیا کوئی تعارف کرتا ہے؟ ربانی صاحب کا اگر تعارف کوئی کہے کہ ربانی صاحب کا تعارف کرا دیجیے، تو میں تو نہیں سمجھتا کہ کیا تعارف کرائے۔ اب سورج کو کوئی چراغ دکھائے تو اس کا کیا تعارف ہوگا؟ میں صرف اتنا کہوں گا کہ کچھ جگہیں اپنے نام سے پہچانی جاتی ہیں، کچھ جگہیں، کچھ شہر، کچھ مملکت، کچھ گاؤں اپنے نام سے پہچانے جاتے ہیں، اور وہاں کے رہنے والے اپنے گاؤں کے نام سے پہچانے جاتے ہیں۔ میں اعظم گڑھ کا رہنے والا ہوں، میری پہچان اعظمی سے ہوتی ہے کہ میں اعظم گڑھ کا رہنے والا ہوں، لیکن کچھ شخصیتیں ایسی ہوتی ہیں، کچھ ہستیاں اس دنیا میں اس طرح کی پیدا ہوئی ہیں جن کے ذریعے سے، جن کے نام کی وجہ سے وہ علاقے پہچانے جاتے ہیں۔ آج جب سید معراج ربانی کا نام لیا جاتا ہے تو دنیا یہ کہتی ہے کہ سید معراج ربانی وہ ربانی صاحب جو حائل والے ہیں، آج حائل کی پہچان سید معراج ربانی صاحب بن گئے ہیں۔ وہ شخصیت اللہ تعالیٰ، یہ ایسا طوفان ہے، صرف ایک نام نہیں ہے۔ سید معراج ربانی صرف ایک نام نہیں ہے، یہ ایک فکر ہے، ایک تحریک ہے، ایک انقلاب ہے، ایک طوفان ہے۔ جب یہ طوفان چلتا ہے تو شرک و بدعت کے بڑے بڑے عمارتیں میں زلزلہ برپا کر دیتا ہے۔ آج یہ شخصیت ہمارے بیچ موجود ہے۔ میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا۔ دوستو، آج ان کی حفاظت امت مسلمہ کے نئی نسلوں کی ذمہ داری ہے۔ آج ہماری ذمہ داری ہے کہ شیخ کی باتوں کو ہم سنیں اور ان کے افکار و خیالات کو اپنے ذہن و دماغ میں پہچانیں، اور اسی کے مطابق ہم اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کریں۔ میں سوچتا ہوں کہ شیخ کو زحمت دینے سے پہلے
عبدالحق صاحب سے گزارش کی جائے کہ تھوڑا سا ہمیں نغم و سنج کی دنیا سے معمور اور مقبول کرا دیں. شیخ عبدالحق صاحب آواز نہیں کیا دائی جالیات الرسول، بہت دنوں سے ان سے کہا جا رہا تھا لیکن آج موقع ملا ہے. یہ ہماری خوش نصیبی ہے اور خوش قسمتی ہے. اور آج لگتا ہے ایسا یہاں پہ آج بڑا خوبصورت منظر ہے، بہت اچھا لگ رہا ہے کہ علم و ادب کے آسمان کے سورج کے ساتھ ساتھ چاند ستارے بھی یہاں حاضر ہو گئے ہیں. یہ دیکھا جائے تو دائیں سے لے کر کے بڑے کی پورا بہت خوبصورت منظر. علم و ادب کا پورا سماج، پورا آسمان آج زمین پہ اتر گیا ہے. سورج بیٹھا ہوا ہے، چاند ستارے جگمگا رہے ہیں اور ان کی روشنی میں ہم آپ اپنے دلوں اور ذہن کو منور کر رہے ہیں. جناب عبدالحق صاحب میں تو کرسی پر کر دیتے نہیں کوئی بات نہیں. ابھی ابھی کا تو کام ہے نہیں، ابھی آپ کو بولنا ہے. بیٹھے ابھی شیخ کو بلانا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہایت افسوس کی بات یہ ہے کہ آواز تو کچھ نہیں، بس استاد محترم کہوں یا برادر محترم کہوں، فضیلۃ الشیخ معراج ربانی حفظہ اللہ کا حکم ہے، بس اسی حکم کی تعمیل ہے، بس اس کے علاوہ اور کچھ نہیں. سب کچھ ہے، کچھ نہیں ہے. علامہ اقبال کی ایک نظم ہے لا الہ الا اللہ کو قرآن سے، بس وہی میں اپنی کچھ نہیں ہے، بس شیخ خودی کا سر نہا لا الہ الا اللہ لا
پیوند بوتان وہم گما لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ خیرت ہوئی ہے زمان و مکان کی زناری خیرت ہوئی ہے زمان و مکان کی زناری نہ ہے زمان مکان لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کبھی آپ چاہیں تو لا الہ کہہ بھی سکتے ہیں فکر کے ساتھ یہ نغمہ فصل گلو لال کا نہیں پابند یہ نغمہ فصل گلو لال کا نہیں پابند بہار ہو کہ خزاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ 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 السلام جزاک اللہ خیر یہ اس پروگرام کی برکت ہے کہ آج عبداللہ صاحب کو بھی شکریہ دیا بہرحال دوستوں بلا وقت کو ضائع کیے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ اس فکر اور اس تحریک اور اس انقلاب کا آغاز کی جائے جس انقلاب کا طوفان جب گزرتا ہے تو شرک و بدعت کے ایوانوں میں زلزلہ برپا کر دیتا ہے آج وہ طوفان ہمارے بیچ موجود ہے ہم یہ چاہتے ہیں اور پوری امت مسلمہ ان کی ممنون اور مشکور ہے کہ ایسا طوفان اللہ تعالیٰ نے ہمارے بیچ پیدا کیا کہ جس کی تھرتھراہٹ سے شرک و بدعت کے ایوان لرزت اور تھر تھر کانپنے لگتے ہیں الحمدللہ یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ آج ہمارے بیچ ہے نہایت خدمت و احترام کے ساتھ میں گزارش کروں گا جہاں تشریف لائیں مائک اپنے آپ پکڑیں اور ہماری پیاس کو اور زیادہ شدید نہ ہونے دیں شیخ معراج ربانی ایک تحریک ایک طوفان اور ایک انقلاب مائک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں رات کو پیدا فرمایا اور پیش بہادر درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ جن کا نام نامیش میں گرامی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. 11 جنوری 2018 عیسوی کی یہ پررونق رات رحمتوں برکتوں بھری آج کی یہ شب جمعرات کا دن اللہ جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے. علماء کرام کا ماشاءاللہ اہل قسیم اور بریدہ اور اس کی قرب و جوار کے علماء اور مشائخ کا یہ بھرپور اجتماع دعات کا ماشاءاللہ اور آپ حضرات سامعین مبارک اور محترم سامعین کی حاضری اللہ عز و جل ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے. آمین یا رب العالمین. اللہ عز و جل کا ایک فرمان ہے جس کی روشنی میں آج اپنی گفتگو آپ کی خدمت میں رکھنا چاہ رہا ہوں. ارشاد باری تعالیٰ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الألباب. موسم اعلان کے ذریعے آپ کو یہ بتایا گیا کہ موسم سرد اور گرم ہوتا ہے. اس کے اسباب کیا ہیں اور اس کے پیچھے راز کیا پنہاں ہوتے ہیں. میں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس بدلتے ہوئے موسم کے تناظر میں اور اسی کے ارد گرد میں آپ حضرات کے دماغ کو، آپ کی فکر کو، آپ کے ذہن کو، آپ کی سوچ کو میں قریب سے قریب کر میں قرآن و سنت کی روشنی میں کچھ آپ کو دینا چاہتا ہوں. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے، خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیرے بحر کے موجوں میں اضطراب نہیں. علامہ اقبال کی شاعری ابھی آپ سن رہے تھے. میں سمجھتا ہوں بہت سارے لوگوں کے سروں کے اوپر سے وہ شاعری گزرتی ہے. افسوس کا مقام تو یہ ہے کہ وہ کہنے والے بھی چلے گئے، وہ سمجھنے والے بھی چلے گئے. آج ہم ان شاعریوں کو سمجھتے یا ان باتوں کو سمجھتے تو آج ہم جن کنڈیشنوں جن حالات میں ہیں اور سانس لے رہے ہیں یہ حالات ہمارے اوپر کبھی نہ پیدا ہوتے ہیں. علامہ اقبال کی وہ شاعری سمجھنے کے لیے بہرحال بہت عظیم دماغ کی ضرورت ہے. وہ الفاظ ہی ہمارے ہوش و خرد میں نہیں ہیں تو کہاں سے زناری سمجھ میں آئے گی اور کہاں سے اور دیگر چیزیں سمجھ میں آئے گی جو الفاظ ہیں اور جو فکر علامہ اقبال نے دی ہے. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارے فاضل گرامی قدر مولانا عبدالحی سرور حفظہ اللہ کو اللہ تعالیٰ تو جزائے خیر دے جنہوں نے اتنی حسین اور خوبصورت نظم پیش کی علامہ اقبال رحمہ اللہ کی. اور اسی طرح سے حضرت مولانا توفیق صاحب ماشاء اللہ ہم سے پہلے جو آپ کے سامنے قرآن و سنت کی
موتیاں رو رہے تھے اور آپ کو نصیحتوں کے گوہر اور نصیحتوں کے جو ہے خوشبو سے آپ کے دل و دماغ کو معطر کر رہے تھے. ماشاءاللہ تبارک و تعالیٰ خوشی ہوئی اور بڑی مسرت ہوئی کہ آج آپ تشریف رکھتے ہیں اور آپ نے اتنی بہترین باتیں آپ حضرات کے گوش گزار کی ہیں. اب جیسے طالب علم بہرحال یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے کہ آج یہ شب اللہ نے ہمیں عطا کی ہے. مشکور اور ممنون ہوں مکتب توحید الجاریات اسلامک دعویٰ اینڈ گائیڈنس سینٹر اس کے سالمیہ ثنائیہ اولا کے انڈسٹریل ایریا جو فرسٹ انڈسٹریل ایریا اس جاریات کے اور مدیر اور دیگر متعاونین اور خاص طور سے اپنے فاضل گرامی قدر مولانا سلیمان صاحب حفظہ اللہ کے جن کی جد و جہد اور ان کے احباب اور رفقا کی کاوشوں سے آج یہ مجلس مبارک آج یہ منعقد ہوئی. اللہ تبارک و تعالیٰ دامِ دل میں قدم سفرے جن لوگوں نے بھی اس میں حصہ لیا ہے تو حاضر ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے نصیبے میں یہ حصہ مقرر فرمائے, ان کے میزان حسنات بنائے. اللہ ہم سب کی گردوں کو جہنم سے آزاد فرمائے, ہمارے ماں باپ کے اوپر رحم فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس میں اسی طرح اکٹھا فرمائے جیسے ہم یہاں اکٹھا ہے جمع ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے, ہماری روزیوں میں صحت میں تندرستی میں اللہ برکت عطا فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے شر اور ہر قسم کے فتنوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی بچائے اور ہماری آل اولاد کو اور امت مسلمہ کو مکمل طریقے سے ہر فتنے سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. آمین یا رب العالمین. عزیزان گرامی, یہ موسم بدلتے ہیں, ہم سب بھی بدل جاتے ہیں. کچھ دنوں کے بعد کچھ دنوں پہلے گرمی کا موسم تھا, ہمارے جسموں کے اوپر کچھ اور لباس تھے. سردی آئی, ہمارے مزاج تبدیل ہوئے, فکر تبدیل ہوئی, سوچ تبدیل, ہماری جیبوں کے اوپر بھی جیبیں بھی تبدیل ہوئی, خرچہ زیادہ ہوا. سوٹر اور نہ جانے کیسے کیسے کپڑے لوگوں نے خرید کر زیب تک کرنا شروع کر دیے اور انہوں نے اپنے اندر تبدیلی پیدا کی, چینجنگ پیدا کی. کچھ دنوں کے بعد, چند دنوں کے بعد یہی کپڑے جو آپ کے جسم کے اوپر آج آپ کو زینت دے رہے ہیں, آپ کو گرم پہنچا رہے ہیں, آپ کے لیے آپ کی مزاج اور طبیعت کے سوٹیبل ہے یہی لباس, کچھ دنوں کے بعد یہی لباس آپ کو زہر بلکہ ایک طرح سے یہ نفرت ہو جائے گی اور ان لباسوں کو اتار کر آپ گرمی کے دنوں میں جو لباس پہنے جاتے ہیں وہ لباس آپ کے جسموں کی زینت آپ بنائیں گے. یہ جو رات اور دن کا آنا اور جانا اور یہ جو موسموں کی تبدیلیاں ہیں, اس کے بہت سارے اسباب اور بہت سارے ریزن. خرد ہوئی ہے, زمان و مکان کی زنداری, ہر چیز کو عقلیت پسند لوگ عقلوں کے اور اپنے خرد کے اوپر ناپتے ہیں, توڑتے ہیں. اللہ اقبال نے کہا نا, خرد ہوئی ہے زمان و مکان کی زنداری. زنار کس کو کہتے ہیں پتہ ہے آپ کو؟ بڑی گہری بات ہے, شاید آپ کو بھی پتہ نہ ہو. زنار کہتے ہیں اس دھاگے کو جو ایک برہمن اپنے جسم کے اوپر ہمیشہ پہنے ہوئے رہتا ہے. ایک ہاتھوں سے بنا ہوا دھاگا ہوتا ہے جس کو ہمارے یہاں فارسی میں زنار کہتے ہیں اور اردو میں کیا کہتے ہیں اس کو؟ جنیو ہندی میں بولتے ہیں, ہندی میں جنیو بولتے ہیں. اس دھاگے کو پہنانے کے لیے برہمنوں کے ہاں باقاعدہ جشن ہوتا ہے, اس کی ایک مناسبت ہوتی ہے, اور جب بچہ پیدا ہوتا ہے ہوشیار ہوتا ہے تو اس جنیو کو اس کو پہنانے کے لیے ایک اتسو ہوتا ہے. اس میں برہمنیت کو اس کو بالکل پختہ برہمن بنانے کے لیے یوں سمجھیے وہ جنیو مرتے دم تک اس کے جسم پہ رہتا ہے. وہ کبھی ٹوٹ جاتا ہے تو اس کے بغیر وہ سوتا بھی نہیں, اسے جلدی سے کسی بھی طرح سے اسے بنوانے کی فکر کرتا ہے. جب وہ باتھ روموں میں حماموں میں جاتے ہیں تو وہ باقاعدہ نکال کر کے اپنے کانوں میں لپیٹ لیتے ہیں, کیونکہ وہ ان کے نزدیک بہت پوتر ہوتا ہے, بہت پاک ہوتا ہے. انہوں نے کانوں میں لپیٹ لیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید حمام گندی جگہ ہے, ٹوائلٹ اچھی جگہ نہیں ہے, اس لیے اس کو لپیٹ لیتے ہیں تاکہ اس کا تقدس برقرار رہے. ہو سکتا ہے, ہمیں یہ پتہ نہیں ہے, لیکن اس کا سبب کیا ہے وہ برہمن ہی آپ کو بتائے گا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عقل اور خرد ہر چیز ہر جگہ آپ کو عقلانیت نظر آئے گی, ہر چیز عقلوں کے پیمانے کے اوپر. لیکن یہ دنیا جہاں پر عقلوں کو اپیل کرتی ہے, اولو الالباب کو اپیل کرتی ہے, عقل والوں کو اپیل کرتی ہے
کہ اس کے سمجھو اس کے اندر جو تبدیلیاں آ رہی ہیں جا رہی ہیں، یہ موسم سرما کا آنا اور موسم گرما کا جانا، موسم گرما کا آنا سرما کا جانا، اس کے اندر بھی عقل مندوں کے لیے بہت بڑی نصیحت ہے اور بہت بڑی نشانیاں ہیں. اس کو غور کرو، سوچو. یہ اللہ رب العزت نے قرآن کے اندر بیان فرمایا. یقیناً اس میں کوئی بات نہیں. عقل مندوں کے لیے قرآن کریم میں آج بے شمار آیتیں ہیں، معجز ہیں، ایسی اعجاز، ایسا اعجاز قرآن کریم کی آیتوں میں موجود ہے کہ آج ہم وہ باتیں نہیں سمجھ پا رہے ہیں. لیکن غیر مسلمین جو اسلام مخالف ہیں، اسلام دشمن ہم نہیں کہتے، کیونکہ اسلام دشمن ہونا ایک الگ چیز ہے، اسلام مخالف ہونا ایک الگ چیز ہے. کوئی ضروری نہیں کہ آپ کے نظریات اور آپ کے خیالات کا جو مخالف ہو وہ آپ کا دشمن بھی ہو. ایسا نہیں ہو سکتا. ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی آپ کے ذہن اور آپ کے دماغ کا موافق ہو لیکن وہ آپ کا دشمن بھی ہو سکتا ہے. وہ آپ کا دشمن بھی ہو سکتا ہے. عرض کرنے کا مطلب یہ ایسی کوئی یہ نظریات کے جو مخالف ہوتے ہیں، جو نظریات کے مخالف ہوتے ہیں وہ دشمن بھی ہو ایسا نہیں ہے. لیکن جو دوست ہے وہ آپ کے نظریات کا موافق ہے لیکن وہ دوست ہی رہے ایسا بھی نہیں ہے. تو ہر مخالف دشمن نہیں ہوتا، ہر مخالف دشمن نہیں ہوتا. یاد رکھو. یہ بہت سارے لوگ اس میں بھٹک کر کے اور پھر غلط سلط معاملات کر دیتے ہیں. بہت سارے مخالفین ہیں اسلام کی فکر کو، اس مسلمان نہیں لیکن وہ آپ کے دشمن نہیں. خود ہندوستان کے اندر، خود پوری دنیا کے اندر ہم یہودیوں کو دیکھ لو، نصرانیوں کو دیکھ لو، بدھسٹوں کو دیکھ لو، جین دھرم کو، کسی کو بھی دیکھ لو، وہ آپ کے مذہب پر نہیں ہے، وہ آپ کے دین پر اس میں کوئی شک نہیں ہے. وہ آپ کے دین کے اوپر قائم و دائم نہیں ہے، وہ آپ کے دین کو نہیں مانتا لیکن وہ آپ کا دشمن ہو ایسا نہیں ہے. بہت سارے ایسے غیر مسلمین ہیں جو الحمدللہ آج مسلمانوں کی مدد کرتے ہیں، آج مسلمانوں کے ساتھ ہیں، مسلمانوں سے کندھا ملا کر کے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. خود ہندوستان کے اندر دیکھیے ابھی جو پارٹیاں نکلی ہیں، دلت پارٹیاں ہیں اور کوئی پارٹیاں بھی ہمارے تک پہنچی ہے. کسی نے ہمیں بتلایا وہ بامسیٹ پارٹی کوئی نکلی بھی ہے جس کے اندر ماشاءاللہ تبارک اللہ وہ بیچارے مرد اور عورت یعنی چھوٹے طبقے کے لوگ جو ہندوستان کے اندر مظلوم رہے، جنہیں کچلا گیا، پھسلا گیا، جنہیں بڑے طبقے کے، اونچے طبقے کے لوگوں نے جن کے بہن بیٹیوں کو لوٹا، عزت و آبرو کو آج ہی لوٹ رہے ہیں اور آج ہی ان کو ستا رہے ہیں، وہ لوگ اپنی پارٹی بنا کر کے الگ ہو گئے اور کھڑے ہو گئے. وہ اسلام کی باتیں کرتے ہیں، وہ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ اے لوگوں یہ مسلمان تمہارے دشمن نہیں ہیں. وہ خود کو کہتے ہیں ہم ہندو نہیں ہیں، ہم اپنے بابا صاحب امبیڈکر کے ماننے والے ہیں، ہم ان کو جاننے والے ہیں، یہ ہمیں لوگوں نے ہندو بنایا، ہم ہندو نہیں ہیں، ہم ہندو نہیں ہیں، یہ مسلمان ہمارے بھائی ہیں کیونکہ ہم ہی میں سے نکل کر انہوں نے اسلام قبول کیا ہے. انہوں نے بڑے طبقے کے لوگوں نے، اونچے جات کے لوگوں نے ان کے ظلم کیا، زیادتی کری تو یہ لوگ بدل گئے اسلام قبول کیا. اب وہ اس طرح سے تھیوریاں ہندوستان کے اندر بیان کر رہے ہیں. غرض کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ مسلمان نہیں ہیں لیکن وہ ہمارے دشمن بھی نہیں ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس دنیا کے اندر اختلاف اللیل والنہار، یہ رات اور دن، میرے عزیزوں ایک مسلمان کی حقیقت آپ کو ہم کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ہم بہت بدھو ہو چکے ہیں، بالکل بدھو ہو چکے ہیں. ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں کہ نہیں کہتے بولو؟ لیکن آپ نے کبھی یہ سوچا کہ اسلام کا مطالبہ ہم سے کیا ہے؟ اسلام ہم سے چاہتا کیا ہے؟ اسلام ہم جو مسلمان ہیں ہم مسلمان کیوں ہیں؟ اگر کسی نے آپ سے پوچھا، چلتے پھرتے کسی بھی دھرم کے ماننے والے نے XYZ کوئی بھی ہو، ہم نام لینا نہیں چاہتے کیونکہ آج کل تو مصیبت یہ ہے کہ کسی کا نام لو تو کوئی گلے پڑ جاتا ہے. یہ عجیب و غریب آج کل کا ماحول ہے. واقعی آپ بجلی کا نام لو، بجلی آپ کو پکڑ لے گی. آپ بھینس کا نام لو، بھینس آپ کے گلے پڑ جائے گی. اس لیے لوگ اب بڑی تھکی چھپی باتیں کرتے، اشاروں کناروں کی باتیں کرتے جناب عالی. لیکن جن کے ہاتھ میں ستا ہے، جن کے ہاتھ میں ڈنڈا ہے، وہ کھلی باتیں کرتے جناب. تو آج جو آپ ہیں مظلوم، آپ کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، آپ کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. آپ کریں گے نہیں بات تو فوری طور پر آپ کے منہ پر دھکا لگا دیا جائے گا. یہ ٹیررسٹ ہے، یہ غدار وطن ہے، یہ دیش دروہی ہے، یہ جناب عالی یہ آتش، یہ دہشت گرد ہے. یہ مسلمان ہے تو سب سے پہلے دہشت گردی ہے. ٹوپی پہن لیا، داڑھی رکھ لی تو دہشت گرد نظر آنے لگتا. دنیا کے اندر اس طرح کی ہوا چلائی گئی، خوف زدہ. مسلمان تو بیچارہ سیدھا سادہ، یہ تو اس سے زیادہ، یہ اتنا کمزور، یہ تو بلی سے ڈرتا ہے. لیکن نہ جانے کہاں سے لوگوں نے لوگوں کے اندر ہوا کھڑی کر دی کہ لوگوں مسلمان مطلب قتل کرنے والا، مارنے والا، یہ کیوں کیا
کیوں تبدیلیاں پیدا کی گئی؟ اس لیے کہ لوگ اسلام کی سچائی، اس کی محبت اور امن اور آشتی کے اس کے اپدیش کو، اس کے پیغام کو پڑھ پڑھ کر سن کر کثرت سے اللہ کے فضل سے اللہ کو پہچاننے لگے، اللہ کے دین کو جاننے لگے، مسلمان ہونے لگے، تو شیطان نے سوچا یار یہ تو پھر پورا کھیل تماشا ہمارا پورا گڑبڑ ہو جائے گا، اس لیے اس مسلمان کو کچھ ایسا رخ دے دو کہ لوگ اس سے ڈرنے لگے۔ اس نے اٹھا کر کے اس کے اوپر دہشت گردی کا مہر مار دیا، ٹھپا اور کچھ اپنے لوگ پیدا کیے، ان کے اپنے لوگ نہیں ہیں، ہاں جناب یہاں ٹیٹو بنے ہوئے، یہاں ٹیٹو بنے ہوئے، جب وہ مارے گئے پتہ چلا ان کے جسم ٹیٹو سے بھرے ہوئے تھے۔ ٹیٹو سمجھتے ہو؟ ہاں سب جانتے ہو، ٹیٹو تو سب جانو گے، پھیٹو لوگ ہیں، سب پھیٹو لوگ، سب ٹیٹو جانو گے۔ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کے بارے میں پوچھا جائے تو آپ نہیں جانو گے، اللہ کے نبی کی مہر نبوت کہاں تھی مجھے آپ کا پتہ نہیں ہے۔ یہی اگر جانے دو، یہ ہم ایسے ہو گئے، میں وہی بتا رہا ہوں۔ اللہ رب العزت جو فرمانا کہ اختلاف لیل والنہار، یہ موسم کا آنا جانا، رات کا دن کا نکلنا، اس کے اندر بہت ساری نشانیاں ہیں، ان چند نشانیوں کو آپ کی خدمت میں رکھوں گا میں۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ پکڑے گئے ایسے لوگ، یہودی تھے، کرسچن تھے، دوسرے دھرموں کے، داڑھیاں بڑھا دی، کالک لگا لیا یہاں پیشانیوں کے اوپر، اور جناب علی دوسروں کو، اپنے بھائیوں کو، خود مسلمانوں کو مارنے لگا اور کہنے لگا ہم اسلامی ملک قائم کرنا چاہتے ہیں۔ داعش جس کو ہم کہتے ہیں، دنیا نے کیا کہا؟ داعش، کیا کہا؟ داعش، سنے ہونا نام یہ داعش کا؟ ہاں، یہ کون ہے؟ اس کے اندر سارے یہودی، نصرانی، غیر مسلمین بھرے پڑے ہیں اور اس کا نام ٹھپا لگا دیا مسلمانوں پر دنیا کے سامنے۔ ارے بھائی کوئی مسلمان کو مارتا ہے؟ پاکستان کے اندر جو بم بلاسٹ کرتے ہیں ننھے منھے بچے جن کو بولنے کا بھی ڈھنگ نہیں، شعور نہیں، ان کو قتل کرنے والے کون ہو سکتے ہیں؟ عراق کے اندر خون بہانے والے کون ہو سکتے ہیں؟ مسجدوں کے اندر بم بلاسٹ کرنے والے مسلمان اپنے مسجد کے اندر بم بلاسٹ کریں؟ غور کرو ذرا، سوچو مسلمانوں، یہ دنیا کی سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی ہے، کیوں؟ اس لیے کہ دنیا تمہیں مٹانے پر تلی ہوئی ہے، دنیا ہی نے تو یہ مزاج بنایا ہے، دنیا ہی نے تو اس گروہ کو پیدا کیا ہے تاکہ مسلمان کا نام دے کر ان کے ذریعے سے اپنا کام لیا جائے۔ یہ آج سے نہیں، بہت زمانے سے ہو رہا، ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے جو آج ہو رہی ہے۔ مسلمانوں تم اپنی تاریخ کو سمجھو، یہ تو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے سے اس کا آغاز ہو چکا تھا، اور مسلمان کا لبادہ اوڑھ کر، مسلمانوں کا جیسا نام رکھ کر، مسلمانوں کے صحبتوں میں بیٹھ کر مسلمانوں کی جڑوں کو کاٹنے والے اسی دور میں پیدا ہو چکے تھے۔ یمن کا، یہی یمن جہاں وہ خبیث حوثی بیٹھے ہوئے یمن کو کھوکھلا کر رہے ہیں، دوسرے ملکوں سے ان کو باقاعدہ فیڈز مل رہی ہے ایران سے، یہ ایران جو سب سے بڑا اسلام کا سب سے بڑا دعویدار، اسلام کی دعوت کرنے والا، یہ مسلمانوں کے پیٹ کے اندر چھرے گھونپنے والی یہ قوم آج سے نہیں، یہی عبداللہ ابن سبا یہودی کی پیداوار، ابن سبا جو یمن سے نکلا، آج وہی یمن دیکھیں کہاں فکروں میں پڑا ہوا ہے۔ اسی یمن کی سرزمین سے ایک حوثی نکلا تھا بہت پہلے، علم تارا کئی وفاد ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف مأکول۔ اللہ رب العزت نے قرآن کے اندر اس کا ذکر کیا ہے، وہ ہاتھی والے کا، ہاتھی لے کر کے نکلا تھا کہ خانہ کعبہ کو اٹھا دیں گے۔ ابرہہ اس کا نام تھا، یمن سے نکلا تھا، وہ اس زمانے کا ابرہہ تھا۔ آج اس زمانے کے ابرہہ ہے جو یمن کو نیست و نابود کرنے کے اوپر لگے ہوئے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک دفعہ یہ ہو چکا تھا حجاز مقدس پر حملہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے، وہ کافر تھے، وہ مشرک تھے، لیکن جب ابرہہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب کے اونٹوں کو، جو سردار قریش تھے، سردار مکہ تھے، جب ان کو اپنے ساتھ بھگا کر کے لے کے گیا تو اس نے سوچا کہ ضرور ان اونٹوں کا مالک ہمارے پاس آئے گا، چنانچہ اس کو خبر پہنچائی گئی، اس نے خبر پہنچائی کہ بھائی وہ اونٹ جو تھے وہ ہمارے تھے۔ عبد المطلب پہنچ کے کہنے لگے یہ اونٹ ہمارے، واپس کر دو۔ اس نے کہا تمہیں اونٹوں کی فکر ہے، میں اتنی بڑی فوج لے کر کے، اتنے بڑے ہاتھیوں کو لے کر کے تمہیں مٹانے کے لیے، مکے کو ڈھانے کے لیے، خانہ کعبہ توڑنے کے لیے، خانہ کعبہ توڑنے کے لیے، سمجھا کرو ذرا، ایک ایک نقطے تمہاری تاریخوں کے اندر موجود ہیں۔ بمبا پوجا اہم ترہم میرے یاروں میں تمہیں کیا کیا بتلاؤں، دل تو زخمی ہے، کیا کیا پوائنٹس بتلاؤں، اللہ کی قسم
خدا کرے خدا تمہیں کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تم تیرے بحر کے موجوں میں اضطراب نہیں. اللہ کی قسم اپنی تاریخ پڑھو, اپنے قرآن کو پڑھو, اپنی نبی کی سیرت کو پڑھو. ایک ایک حقیقتیں آج تو کچھ بھی نہیں ہے, یہ پانی کم چائے ہے آپ کے بھاگے میں. جو مصیبتیں جو پریشانیاں ہمارے بزرگوں نے جھیلی اور الحمدللہ وہ اسی لیے تاریخ کے پنوں پر درج ہیں تاکہ قیامت تک کے لیے وہ ہمارے لیے شمع ہدایت بنے, وہ جلتے ہوئے چراغ ہیں جن سے ہم تسلیاں اور جن سے ہم روشنیاں حاصل کرتے ہیں. بات سمجھ میں آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ بولو آ رہی ہے؟ ہاں اچھی طرح سے سمجھ لو. پتہ نہیں زندگی رہے ملاقات ہو کہ نہ ہو, اپنی قوم کو بیدار کر رہا ہوں میں, تمہیں میں اپنی طرف نہیں بلا رہا, اللہ اس کے رسول کی طرف بلا رہا. سمجھو ذرا, وہ کافر تھے, وہ مشرک تھے. سنو, عبد المطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ابھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا نہیں ہوئے تھے. یہ بھی سنو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے بہت پہلے کی بات ہے یہ. ابرہا نے کعبہ ڈھانے کی بات کی, آیا عبد المطلب کے اونٹ ضبط کیے, عبد المطلب گئے کہا یہ میرے اونٹ سے واپس کرو. کہا تمہیں اپنے اونٹوں کی فکر ہے؟ میں تو خانے کعبہ ڈھانے کے لیے آیا ہوں, کعبہ ڈھانے کے لیے آیا ہوں, تمہیں اس کی فکر نہیں, تمہیں اپنے اونٹوں کی فکر ہے. تو عبد المطلب نے کیا کہا؟ کہا میں رب الابل ہوں, اونٹوں کا مالک میں ہوں, مجھے اپنے اونٹوں کی فکر ہے. جو رب کعبہ ہے, جو کعبے کا رب ہے, جو کعبے کا مالک ہے, اسے اپنے گھر کی خود فکر ہے, وہ خود اپنے گھر کی حفاظت کر لے گا. اللہ, یہ ایمان ہے, یہ ایمان. پھر بھی وہ مشرک تھے, پھر بھی وہ کون تھے؟ زور سے بولو, کافر تھے بیچارے. جی ہاں, اللہ, کیوں؟ وہ اللہ کے ساتھ بھی غیروں کو پکارا کرتے تھے. یہی ان کا جرم تھا. ان کا جرم, وہ ہم سے زیادہ بااخلاق تھے, ہم سے زیادہ بہادر تھے, ہم سے زیادہ سخی تھے, ہم سے زیادہ سچ بولنے والے تھے, ہم سے زیادہ محبت کرنے والے, ہم سے زیادہ اخوت و بھائی چارگی کو نبھانے والے, ہم سے زیادہ روادار تھے. ہم کلمہ پڑھ کر اتنے مقام تک نہیں پہنچ سکتے, لیکن ان کا جرم یہ تھا کہ وہ اللہ کے ساتھ ساتھ غیر اللہ کو بھی پکارا کرتے تھے. اللہ کے ساتھ ساتھ غیر اللہ کو پکارا کرتے تھے, جس کے پاداش میں انہیں کافر کہا گیا, وہ جہنم میں گئے. جی جناب علی, لیکن اللہ پر ایمان اتنا پختہ تھا ان کا کہ جب اللہ نے کہا کہ ہم تو کعبہ کھانے کے لیے آئے ہیں, تمہیں اپنے کعبے کی فکر نہیں, تمہیں اپنے اونٹوں کی فکر ہے, تو ایمان کیا بولا؟ ایمان نے کہا کعبے کا جو مالک ہے وہ کعبے کی حفاظت کر لے گا, میں اونٹوں کا مالک ہوں, میں مجھے میرے اونٹ واپس کر دوں. اللہ, اس ایمان کی بدولت کیا ہوا؟ اللہ نے قرآن کریم میں بلند ترقی وفعل ربک باصحاب الفیل, اصحاب فیل کو تم نے دیکھا نہیں؟ ہاتھی والوں کو اللہ نے اس کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ الم یجعل کیدہم فی تضلیل, ان کے مکر کو, ان کے قید کو کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ذلیل و رسوا کیا, تضلیل میں گمراہ کیا. یاد ہے یہ سورہ الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل, الم یجعل کیدہم فی تضلیل, ان کے مکر کو, ان کی سازشوں کو اللہ تعالیٰ نے کیسے ختم کر دیا. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ, اور ان کے اوپر طَيْرًا أَبَابِيلَ, پرندے اللہ تعالیٰ نے دے. وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ, جو انہیں اوپر سے نشان زدہ, نشان لگے کہ جو کنکریاں تھیں اللہ کی طرف سے اپنے پنجوں میں, اپنے چونچوں میں لے کر کے وہ ڈالتی تھی تو آئٹم بم بن جایا کرتے تھے, جس پر گرتی ختم. ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف مأکول. یہی ترجمہ یاد کر کے اپنے اپنے گلی محلے میں لوگوں کو سناؤ, یہی دعوت ہے, یہی تبلیغ ہو جائے. بابری مسجد زندہ باد, بابری مسجد زندہ باد. ایمان وہ ہونا چاہیے, بابری مسجد کو بنانے والا ایمان ہونا چاہیے. کیوں ڈرتے ہو؟ خوف زدہ اس لیے ہو کہ تم تو ہو اس لائق کہ تم بلیوں سے ڈرتے ہو, مردوں سے ڈرتے ہو, تازیے شدے علموں سے ڈرتے ہو, واللہ تم اسی سے ڈرتے ہو. اور دشمن دنیا والوں کو کیا بتا رہا ہے؟ اس سے ڈر کے رہنا یہ بہت ڈینجر ہے. حالانکہ یہ کھسپسا ہے, آج کا مسلمان کھسپسا ہے, کچھ نہیں, نہ ایمان ہے
न ही इस्लाम की कोई रमक है, सिवाय रह गई रस्म अज़ान रूहे बिलाली, न रही फलसफा रह गया तलकीन गजाली, न रही न हमारा किरदार मुसलमानों जैसा, न हमारा अमल इस्लाम के मुताबिक, न हमारा ईमान इस्लाम के मुताबिक। सिर्फ हम ये सोचते हैं यहाँ हम रोजी रोटी कमाने आए हैं, हमें ज्यादा से ज्यादा पैसे कमाने हैं, जैसे भी कमाने हैं, हराम से आने दो, हलाल से आने दो, जैसे भी, बस हमको चाहिए। रवादारी, उखुवत, मोहब्बत, सिला-रहमी, बहन भाई, माँ बाप के हुकूक, इस्लाम के हुकूक, तौहीद, सुन्नत, ये दीन इस्लाम की तबलीग अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ इस्लामिक दावा सेंटर्स कायम है। उलमा की ये पूरी भरपूर टीम माशाअल्लाह मुख्तलिफ जुबानों के अंदर, केरला के अंदर, तमिल के अंदर, मद्रास के अंदर, चाइनीज जुबान में, फिलिपाइनी जुबान में, इंग्लिश के अंदर, उर्दू के अंदर, हिंदी के अंदर, सारी जुबानों में किताबें, कुरान सब मौजूद है। हमें कभी तौफीक नहीं हुई कि हम उसको लें, पढ़ें, समझें, सोचें, अपने अंदर भी तब्दीली पैदा करें। सर्दी आती है तो जिस्म को तब्दील कर लेते हो, कपड़े बदलते हो, गर्मी आती है खुद के अंदर तब्दीली पैदा कर लेते हो। इस्लाम सुबह शाम तुम्हें दावत देता है, ये तब्दीली कब आएगी? कब आएगी ये तब्दीली? कब आएगी ये तब्दीली? मुल्क बदल रहा है, मुल्क बदलने के नाम पर अमीर गरीब हो, मुल्क बदलने के नाम पर जो अमीर है और अमीर हो रहा, और जो गरीब है वो मालदार होता जा रहा। अपने अपने देशों के ऊपर, मुल्कों के ऊपर गौर करो, जितने भी लीडर, नेता चेंजिंग पैदा कर रहे हैं, तब्दीली पैदा कर रहे हैं, और क्या कहा जाता है? मुल्क के अंदर क्या पैदा हो रहा है? सियासत तो आम सी चीज है यारो। एक बड़ा शब्द है हिंदी का, वो बोला जाता है देश के अंदर विकास पैदा हो रहा है, तब्दीली पैदा हो रही है, विकास। रब्बे कायनात की कसम है, मेरी ये बात नोट कर लो। अखबारात मुझसे ज्यादा आप पढ़ते होंगे, टेलीविजनों की न्यूज़ें आप सबसे ज्यादा देख होंगे। सर्दियां और भी मुल्कों में पड़ती हैं, सर्दियां और भी देशों के अंदर होती हैं, लेकिन जितने सर्दियों से मौत का विकास हमारे मुल्कों के अंदर होता है, किसी दूसरे मुल्क में इतना विकास मौत का नहीं होता। सर्दियों से कितने लोग मर रहे हैं, भूख से मर रहे हैं, और देश का लीडर ये कहता फिर रहा दुनिया के अंदर कि हम उन्नति कर रहे हैं, हमारा देश तरक्की कर रहा। कौन सी तरक्की कर रहा भाई? जरा सी सर्दी आती है, बेचारे मर जाते हैं छुट छुट के। हॉस्पिटलों के अंदर 25-30 लाख के बिल बन रहे हैं झूठे। डॉक्टर डाकू बन चुका है, हॉस्पिटल तिजारत के अड्डे, तालीम और तरबियत के नाम पर लोगों के जेबों को बटा गिरा रहे हैं, बच्चों को महरूम किया जा रहा है, बड़े बड़े जिनके पास पैसे हैं। मेरे अजीजों मुसलमानों, तुम इस दुनिया के लिए नहीं बनाए गए। सुनो, तरक्की किस तरह से होती है, ये सारी दुनिया की सारी कायनात। अब मैं अगर ये बात कहूंगा तो हमारा अपना ही भाई नाम ले, अब्दुल्ला अब्दुल रहमान नाम रखने वाला, कहेगा ये मौलवियों की, मुल्लों की बातें, ये मौलवी मुल्लों, दाढ़ी वालों को क्या कहते हैं? मौलवी मुल्लों की बातें। चूंकि अपना क्लीन शो है बेचारा, तो मैं आपको एक लतीफा भी आया है तो सुना देता हूँ। दिल्ली के अंदर हम पढ़ रहे थे, जहाँ मिलिया के ग्राउंड था, वहां फुटबॉल खेलने जाते थे, मेवाती थे बगल में, तो वहां पे हम बॉल खेलते थे, तो बहुत सारे लड़के भी आते थे, तो वो कहते मुल्ला जी बाल दीजिए, बाल दीजिए। तो बड़ा गुस्सा लगता है यार कि हम दाढ़ी वालों को मुल्ला जी कहता है। अब हम कौन से मुल्ला जी, ताबीज़ डंडे भी बेचने वाले लोग हैं, क्योंकि मुल्ला तो ताबीज़ डंडे बेचने वाले को कहते हैं। ये फारसी लफ्ज़ है मुल्ला। कबर का जितना बड़ा पुजारी होगा वो उतनी बड़ा गौसे आदम से उसका सिलसिला जुड़ेगा। तो ताबीज़ और डंडे बेचने वाले किसी कौम के अंदर मोहतरम हो सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आम मुसलमानों के यहाँ पे मोहतरम नहीं हो सकते। हो सकता है आपके नजदीक वो बहुत बड़ा वली अल्लाह हो, लेकिन हम उसे पाखंडी समझते, वो मक्कार है, वो झूठा है, खबीस है, वो दीन को बेच के खा रहा है, कुरान के औलाद फाड़ फाड़ के खा रहा है। हो सकता है कि आपके नजदीक को बहुत बड़ा मोहतरम हो, जी जनाब। हम तालीम करने वालों को अच्छा नहीं समझते, हम इन्हें तो मक्कार शैतान के पुजारी समझते हैं, क्योंकि अक्सर बेहतर ये शैतानी काम होते हैं, शोबेबाजियां करते हैं, शैतान के नाम पर शैतान कमा के लोगों को उल्लू बनाते हैं।
बाबा बंगाली, बाबा फरीदाबादी, बाबा फलानी, बाबा दिल्ली, बाबा बंगाल, हिंदुस्तानी, बाबा फलानी, लेकिन टेलीविजन के ऊपर देखिए मासूम कदमों में वीजे का मसला हो, लड़की का मसला हो, इश्क का मसला हो, मोहब्बत का मसला हो, निकाह का मसला हो, आपका पासपोर्ट नहीं बन रहा हो, आपको अस्तगफिरुल्लाह जूता से रिजल्ट से बसा पलक झपकते में मोबाइल से आपका काम भला हो जाता है। बोलो ऐलानात होते कि नहीं होते? बोलो होते हैं। और आप उल्लू बने हुए, टट्टू बने हुए, लड्डू बने हुए बहुत बड़े बाबा नहीं, ये बहुत बड़े बाबा इनके जूते चप्पल ले लेके सरों में घूमते हो। ये बाबा नहीं, ये जमाने का कुत्ता आदमी है, ये खजीर से भी बदतर है, ये तुम्हें लूट रहा है, तुम्हें इस नाम पर तुम्हें जो है बेवकूफ बना रहा है। तो अर्ज करने का मतलब यह है कि मुल्ला का लफ्ज हो सकता है उसके यहाँ मोहतरम हो, लेकिन हम इसे गाली समझते हैं। जब उस लड़के जब उन लोगों ने कहा मुल्ला जी हमने कहा हाँ पंडित जी, हाँ पंडित जी बोलो, पंडित जी बोलो। अब आए हमारे पास, कहने लगा आप मुझे पंडित जी क्यों कह रहे? हमने कहा भैया आप मुझे मुल्ला जी क्यों कह रहे? कहने लगा दाढ़ी वाले हो इसलिए हम मुल्ला जी कहते हैं। बोले माफ करना, मैंने कहा माफ करना, हमारे घर बगैर दाढ़ी वाले को पंडित जी कहते हैं। हमने कहा हमारे घर बगैर दाढ़ी वाले को पंडित जी कहते हैं। तो कहे तू मुल्ला जी, तू कह मुल्ला जी, हम तुझे पंडित जी पंडित जी पंडित जी नहीं हजार दफा कहेंगे। अगर तू गाली पंडित कहना समझता है तो बोल तू कितना बड़ा, तू कितना बड़ा है वो जो है बदमाश आदमी। और तेरी अकल क्या है? दाढ़ी वाले को हम भी इतने बेवकूफ है, मुसलमान वो दाढ़ी वाले बगैर दाढ़ी वाले भाई साहब जरा सुनिए, और दाढ़ी वाले वो मुल्ला जी जरा सुनो, क्या कर दिया तुमने? ये तुमने बयान रखा हुआ है दीन का, इस्लाम का, इस्लाम को बराबर करने वाले। तो दूसरे खोसा जो बैठे हुए हैं राजगद्दियों पर, जो तुम्हें और तुम्हारे इस्लाम को जलील कर रहे हैं, जब तुम अपने हाथों से जिल्लत और रुसवाइयां उठाओ, वो तुम्हें कब की इज्जत देने वाले हैं? इसलिए उठो, समझो अपनी हकीकतों को। जमाना बड़े अजीब-ओ-गरीब अंदाज से चाले चल रहा है, बेवकूफ न बनो। रोटियां कमाने के लिए तुम बहुत होशियार हो, कोई भी नट बोल्ट इंजनों के अंदर कम नहीं लगाते, कहीं भी कोई कमी नहीं छोड़ते, बिल्डिंग बनाओ चांद पर पहुंच गए तुम। इतने बेवकूफ नहीं हो, तुम्हें इस्लाम ही समझ नहीं आ रहा, इस्लाम ही में तुम बेवकूफ समझ रहे हो। हम जब इस्लाम की वर्जिनल इस्लाम की बात करते हैं, हम जब पक्के इस्लाम की बात करते हैं तो कहते हैं ये वहाबी लोग हैं, आतंकवादी हैं, दहशत गर्द हैं। जब हम तावीज़, गंडे, पलीते और दरगाह मज़ार पूजने पाजने की बात करते हैं, ये बहुत बड़े अल्लाह हैं, ये तो बहुत बड़े देश के भक्त लोग हैं, बहुत बड़े मोहब्बत करने वाले हैं, जानो मेरी बात सुनो। और मैं ऐसे मुंह पर कदम लगाना चाहता हूँ। तो किसकी बातें कर रहे हो? देश चाहे हर आदमी को अपने अपने मुल्क से मोहब्बत करने का, कोई पाकिस्तानी है तो अपने मुल्क से मोहब्बत है, हमें हमारे बाप का कोई इरादा बोलो। कोई बांग्लादेशी अपने मुल्क से मोहब्बत करे, हमारे बाप का क्या जाता है? कोई हिंदुस्तानी अपने मुल्क से मोहब्बत करे, हमारे बाप का क्या जाता है? कोई फिलिपाइनी, कोई जापानी, हर आदमी अपने अपने मुल्क से मोहब्बत करता है। और सऊदी अरब एक ऐसा मुल्क है जहां अल्हम्दुलिल्लाह हर मुल्क और हर देश के लोग मौजूद हैं, यहाँ मौजूद है। न किसी बंगाली में, न किसी हिंदुस्तानी में, न किसी पाकिस्तानी में, न किसी नेपाली में, न किसी चाइनीज में, न किसी जापानी में कभी कोई फरार, कभी कोई झगड़ा, कभी कोई लड़ाई, कभी कोई पट्टा होता है मुल्क के नाम पर। बोलो, हम तो यहाँ एक साथ रहते भी हैं, खाते भी हैं, हमारे प्लेट में हम भी खाते हैं, हमारे पाकिस्तानी भाई भी खाते हैं, नेपाली भाई भी खाते हैं, हिंदुस्तानी भाई भी खाते हैं, चाइनीज भाई भी खाते हैं, अमरीकी भाई भी खाते हैं। हम एक साथ रहते हैं, एक कमरे में रहते हैं। सऊदी अरब के अंदर ऐसा कहीं कोई खून, कोई कत्ल, कोई गारत गली, मुख्तलिफ मुल्कों के लोग रहने के बावजूद मुल्की पैमानों पर, जुबान के पैमाने पर, नस्ल के पैमाने पर, रंग के पैमाने पर कभी किसी ने कहीं किसी अखबार में सुना, देखा है? मुझे बताओ, बोलो, गवाही दो। कभी सुना तुमने किसी हिंदुस्तानी ने बंगाली भाई को कत्ल किया? किसी बंगाली भाई ने किसी पाकिस्तानी भाई को, या किसी हिंदुस्तानी भाई ने किसी पाकिस्तानी भाई को कत्ल किया? या किसी यहूदी को कत्ल किया हो, किसी ने, मुसलमान ने, किसी क्रिश्चियन को किसी ने कत्ल किया हो, या किसी हिंदुस्तानी ने, या पाकिस्तानी ने, या सऊदी ने, या अरबी ने किसी हिंदू को इसलिए कत्ल किया हो? या हिंदू है कोई बताए भाई गलत है? इससे बड़ा सबूत दुनिया के अंदर इस्लाम के टॉलरेंस का, इस्लाम की रवादारी का और क्या हो सकता है? कुरान और सुन्नत नहीं समझते, ठीक है, लेकिन ये खिले हुए चादर सूरज, खिला हुआ ये मौसम, खिला हुआ ये खिली हुई ये हकीकत क्यों नहीं तुम्हारी समझ में आती है बात? और क्यों नहीं तुम बागे को हम कहते हो? क्यों नहीं ऐलान करते हो लोगों के सामने कि लोगों
मानते हैं कि तुम्हें कुरान और हदीस समझ में नहीं आता, हालांकि तुम्हें अच्छा आता है। तो सऊदी अरब की ये रवादारियां तो देखो, सऊदी अरब का ये मिजाज तो देखो, सऊदी अरब का ये माहौल तो देखो, सऊदी अरब का ये मोहब्बत तो देखो आपस में मिलजुल कर। इसी इज्तिमा के अंदर मैं कहता हूं नेपाली इखवान भी है, बांग्लादेशी भाई भी है, पाकिस्तानी भाई भी है, जनाब अफगानिस्तान भाई भी है, हमारे हिंदुस्तानी भाई भी हैं, श्रीलंकी भी हैं, तमिल वाले भी हैं, केरला वाले भी हैं, मलयालम भी है, उर्दू भी है, हिंदी भी है। अल्हम्दुलिल्लाह कितनी मोहब्बत से बैठे हुए सब अल्लाह रसूल की बातें सुन रहे हैं, इस्लाम की बातें सुन रहे हैं। गैर मुस्लिमीन भी है, मुस्लिमीन भी है। गैर मुस्लिमों को हमारे मुल्क में कोई, इस मुल्क सऊदी अरब में कोई खतरा नहीं है, न मुसलमानों को किसी से कोई खतरा है, न पाकिस्तान से खतरा है हिंदुस्तान से, न हिंदुस्तान को खतरा है पाकिस्तान से, न बांग्लादेश को खतरा है पाकिस्तान से, न नेपाल से, न चाइना से, न जापान से, किसी को कोई खतरा नहीं। ये हमारे मुल्कों में बैठ बैठ करके अपनी अपनी सरहदों के अंदर लोगों को बड़े खतरे नजर आते। इनको किसी से कोई खतरा नहीं, इन्हें अपनी कुर्सियों की पड़ी हुई है, उल्लू बनाते हैं हमको और तुमको, और नाम लेते हैं मजहब का, किसका? दीन का, इस्लाम का। यारो समझो, हम सब के अंदर ये दौर अपने बराहीन की तलाश में है, ये दौर अपने बराहीन की तलाश में है। शर्म कदा है जहां ला इलाहा इल्लल्लाह। ये नारा अपने नहीं फसलों को, ये नगमा नहीं फसले गुलो लाला का नहीं पाबंद। बहार हो कि खिदा हर मुल्क के बास की मुल्क खुदाए बास। हम किसी मुल्क के, किसी माहौल के, किसी बहार और किसी खिदम के पाबंद नहीं है। मुसीबत आई तो भी ला इलाहा इल्लल्लाह, खुशी आई तो भी बोलो ये है पैगाम हमारा। क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू तग़लिबुल अरब वल अजम। ये इस्लाम कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह कह लो, अरब और अजम के मालिक बना दिए जाओगे। है। और ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वालों ने कहा मक्के की धरती पर, और हुकूमत बनी कि नहीं बनी। अब ये बातें जब हम कहते हैं तो कुछ सियासी गलियारों ने, चप्पल जूते उठाने वाले, छोटे छोटे चाटने वाले, रंग बिरंगे मिजाज रखने वाले मर्द हो या औरतें, वो कहते हैं देखो ये इस्लाम लाने की बात कर रहा है, इस्लाम आएगा तो ये होगा। लोगों को डराते हैं क्या? इस्लाम आएगा तो तुम्हारे ऊपर ये लगेगा, इस्लाम आएगा तो तुम्हें ये किया जाएगा, इस्लाम आएगा तो तुम्हें ये किया जाएगा। इस्लाम को बदनाम करने के लिए। और कहता कौन है? जो देश के अंदर बहुत पवित्र माना जाता है। ताज्जुब तो ऐसे नजिस और नापाक लोगों पर ये होता है कि इन्हें कैसे पवित्र मान रहे हो, गेरुआ रंग का पहन करके, ये पवित्रता की अलामत है। ये झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है, इल्जाम लगा रहा है खबीस आदमी। इसको पकड़ो, अदालत के अंदर खड़े करो, अगर ये साबित करके अपने दलाल को जो सजा चाहो मंजूर है। ये इस्लाम और मुसलमानों के ऊपर झूठी तोहमतें लगा रहा है। सुनो, झूठी तोहमतें लगाकर इस्लाम और मुसलमानों को रुस्वा करना चाहते हो तो मुसलमान को रुस्वा कर सकते हो। इंशाअल्लाह इस्लाम को रुस्वा कोई कर सकता और मुसलमान को भी कोई रुस्वा नहीं कर सकता अगर वो मुसलमान सही मुसलमान बन जाए, आइडियल बन जाए कायनात के लिए। वलिल्लाहिल इज्जतु व लिरसूलिही व लिलमुमिनीन। अल्लाह ने फरमाया इज्जत अल्लाह के लिए। इज्जत किसके लिए? इज्जत रसूलुल्लाह के लिए, जो इस हुक्म की तनफीज करते हैं। और इज्जत उनके लिए जिस हुक्म को अपने लिए मन्नो सलाह रखते हैं, अपनी पेशानियों का झूमर बनाते हैं। जुअल ज़िल्लतु वस्सगारु अला मन खालफ अमरी। लेकिन ज़िल्लत और रुस्वाइयां उनके पेशानियों का झूमर बनती है, उनके चेहरे के ऊपर मार दी जाती है जो इस इस्लाम से बगावत करते हैं, जो इस इस्लाम और अल्लाह के फरमान को, अल्लाह रसूल के फरमान को मानते नहीं, वो ज़लील और रुस्वा होंगे। अब तुम कहोगे कि भाई ज़लील और रुस्वा होंगे मरने के बाद तो क्या होता है कौन जानता है? ये बात बड़ी लंबी हो जाएगी। यहाँ नहीं तुम ज़लील और रुस्वा हुए तो इंशाअल्लाह क़यामत के दिन तुम चलते भी अंगारे, जहाँ हज़रत इब्लीस लानतुल्लाह अलैह इंतज़ार कर रहे हैं, आओ मेरी फसल के लोगों, मेरे औलाद बच्चों, आओ इस्लाम के बागियों, इस्लाम को गालियां देने वालों। बड़े अहमकाना अंदाज आजकल इस दुनिया में चल रहे हैं
किस किस को आप क्या करोगे? है मुसलमानों, बहुत झमेले हैं, बड़े फितरे हैं। मैं तो सिर्फ एक बात जानता हूँ, अल्लाह के लिए तुम सही हो ना हो, कायनात सही हो जाएगी इंशाअल्लाह। हम सुधर जाए, हमारे अंदर टॉलरेंस पैदा हो, रवादारी पैदा हो, मोहब्बत पैदा हो, हमारे अंदर एक इंसानियत से मोहब्बत पैदा हो। हर इंसान अल्लाह का बंदा है, हर इंसान, बोलो बहस कहते हैं इंसान सबसे मोहब्बत करो। हमारा इस्लाम तो ये भी कहता है कि तुम कुत्ते को, प्यासे कुत्ते को भी पानी पिला दो, उसकी जान बचा लो, उसकी जान बचा लो, तो तुम्हें तुम्हारे गुनाहों को अल्लाह माफ करके तुम्हें जन्नत मिलेगी। है ना? इस्लाम कहता है नहीं कहता? अल्लाह अकबर। तो इंसान तो उस कुत्ते से कहीं ज्यादा लगता है। कोई भी इंसान हो, यहूदी हो, नसरानी हो, क्रिश्चियन हो, कोई भी, अगर वो सुलह आस्ती अमन के साथ रहता है, हमें उसके साथ अमन के साथ, शांति के साथ, जैसे मदीने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, रकीब अव्वल सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन थे, हमारे मुअल्लिम अव्वल हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, सहाबा थे, ताबईन थे, सैयदना उमर फारूक आज़म का दौर, गलियों के अंदर चक्कर लगाते, रात को अंदर मदीने के बाहर जाके, वक्त का वो बादशाह जिसका नाम सुनकर कैसर किसरा को पसीने आते, उस जमाने के जो रोमा थे, हिटलर थे, उमर फारूक आज़म का नाम सुन करके पसीने आते थे। एक मौके पर कलकत्ता हाई कोर्ट के अंदर अंग्रेजों का दौर था। अंग्रेज जो है, अंग्रेज अब यहाँ यही बात आती, अब मैं अंग्रेज की तारीफ करूं तो अंग्रेजों के जो पिट्ठू हैं, अंग्रेजों के जो हकीकी गुलाम हैं, अकेले अंग्रेजों के जो ताले चाट कर अपनी बहन बेटियों को जिन्होंने दिया है, ये आज भी लोग लगे हुए हैं अंग्रेजों की गुलामी में, जो आज भी कर रहे हैं, उनके कल्चर, उनकी सकाफत, उनकी जुबान, उनका रंग, उनके लिबास, सब कुछ जो आज अंग्रेजों के पिट्ठू बने हुए हैं, उनको बड़ा गुस्सा हमारी इस बात पे आएगा, लेकिन अपने रंग और नस्ल पर वो गौर नहीं करते। हम अंग्रेज की तारीफ करते तो हम ये देखो अंग्रेजों की तारीफ कर रहे हैं। अरे तो तुम मुर्गे की तारीफ कर रहे हो, जिसे किसी चूंटी को भी फायदा नहीं हुआ। अंग्रेज तो फिर भी तुझसे अच्छे थे, अक्लमंद थे, समझते थे, तो जो अच्छा था उसकी अच्छाई बयान की जाएगी। तू भी अच्छा बन, तेरी भी अच्छाई बयान की जाएगी, लेकिन तेरे खमीर में अच्छाई नहीं है। तू तो उस बिच्छू की तरह है जिस बिच्छू ने खजुए से दोस्ती करी और कहा बरसात आती है तो मेरी जिंदगी अजीरन बन जाती है खच्चू भाई, तो क्या करना? कहा करना यह है कि जब हम दोस्ती हो जाएगी तो हमें कब मुसीबत आएगी तो तुम्हें इस पार से उस पार कर देना, हम तुम्हारे पीठ के ऊपर बैठ लेंगे। तो बेचारा कछुआ भोला भाला है ना, उसने कहा भैया तुझसे दोस्ती तो बड़ी मुश्किल है। कहा क्यों? कहा तेरे डंक चलते रहते, तू मुझे मार देगा तो मैं मर जाऊंगा, मैं अपनी पीठ पर लाद के तुझे मार देगा। कहा नहीं नहीं नहीं, मैं नहीं मारता, मेरे दोस्त हो तुम। उसने कहा ठीक है, बरसात आई, सैलाब आया, कछुए ने आवाज लगाई बिच्छू ने कि भैया मैं मर रहा हूं आजा। कछुआ गया, उसको पीठ पर बिठाया, सैलाब से बचा के ले जाके ओ दूसरे तरफ ले जाकर के बेचारे उसको जो उतारा, इसको हाँ बिच्छू राम को वहां उतारा। अब जैसे ही उतारा वैसे ही बिच्छू राम ने मारा टंक उसकी मुंडी पर, बेचारा कहा कर दिया ना तुमने हरकत अपनी, दिखा देना अपनी असलियत, तू तो कभी नहीं चूकेगा डंक मारने से, तेरे अंदर ये चीज मौजूद है। उसने कहा भाई माफ करना, मैं मजबूर हूं। क्या है? तो जिसकी मजबूरी है, जिसने अपने शरीर और खून के अंदर ये चीज पैदा कर ली है कि मुझे मुसलमानों को, इंसानियत को दागदार करना है, खत्म करना, तो वो कहीं भी कुछ भी कर सकता है। और ये सब नहीं है, ये चंद ऐसे लोग हैं, सब बहुत अच्छे हैं हमारे अपने मुल्कों में, चाहे वो नेपाल में हो, चाहे वो हिंदुस्तान में हो, चाहे वो पाकिस्तान में हो, चाहे अफगानिस्तान में हो, हर जगह। लेकिन मैं अर्ज ये कर रहा था कि जब अंग्रेज की बात आई तो ये कहेंगे साहब वो अंग्रेजों की तारीफ कर रहे हैं, हमारी तारीफ, तेरी तारीफ तो करते ना, जब तो सही हो तेरी तारीफ। तू अपने घर की बात देखते नहीं, दूसरे के घर में झांक रहा भाई। लोग भूखे मर रहे हैं, नौजवान नौकरी नहीं पा रहे हैं, लोगों को घरों के अंदर तू जीएसटी और नोटबंदी और पता क्या क्या बनाए लाकर, और ऊपर से तलाक और निकाह की बात कर रहा भाई। हमारी समझ में नहीं आ रहा यार, जिसकी बीवी खुद उसके कब्जे में हो, वो दूसरों की बीवियों के ऊपर इस तरह से
सबको बगैर बीवी करना चाह रहा है, कानून बना। हाँ, वो एक शहर में कोई कूड़ा था और किसी ने कह दिया भैया तेरा कूड़ापन सही हो जाए, ये अच्छा है या शहर के सारे लोग कूड़े हो जाए। उसने कहा नहीं नहीं नहीं, मेरा कूड़ापन तो सही नहीं होगा, मैं ये चाहता हूं पूरे शहर के लोग कूड़े हो जाए। तो हमारे लीडरान यही चाहते हैं कि जैसे उनकी बीवियां लात मार के उनको चली गई या उन्होंने लात मार दी, या कोई बगैर शादीशुदा शादी के हैं, ऐसे ऐसे लीडर बने हैं, लीडरों के सरदार भी बगैर शादी के। तो ये हालात हैं हमारे मुल्कों के। मोहतरम, उन्हें क्या पता इंसानियत क्या है, उन्हें क्या पता जान क्या है, रूह क्या है। हर मोड़ पर कभी तलाक का मुद्दा, कभी आगरा ताजमहल का मुद्दा। ताजमहल मैं गिरा दे, हमारे बाप का कहना था भैया वो जितना भी मिल रहा है तुझे मिल रहा है भाई, तू ही खा रहा पी रहा, हमें तो एक नमक का एक टुकड़ा भी नहीं मैसर आ रहा। तू चल आगे, पहले तू हथौड़ा मार, पीछे हम 10 हथौड़े मारेंगे। चल तू चल मार, लाल किला भी गिरा दे, ताजमहल भी गिरा दे, पार्लियामेंट भी गिरा दे, कि अंग्रेजों की बहुत बड़ी लानत है ये। बीडी भी गिरा दो, बॉम्बे का बीडी, विक्टोरिया टर्मिनल गिरा दो। तुमने तो आज तक कुछ किया नहीं है सिवाय गिराने, काटने, पीटने, इसके उसके। हजारों गायें बेचारी माएं गौशालाओं के अंदर मर रही हैं भूख से, प्यास से। ये मजदूर देशद्रोही खन्नास ये उनके नाम की रोटियां खा रहा है। कभी राम के नाम की रोटी खाता, कभी गौ माता के नाम की। पता नहीं इसका पेट क्या हो गया। और सही बताया अल्लाह के नबी ने कि काफिर का पेट नहीं होता, सब अजवा में है, 7 जड़ियां होती हैं, वो 7 जड़ियों से खाता है, उसका पेट भी नहीं करता है। ये है इस तरह कल को ये माएं खड़ी होंगी क़यामत के दिन। गायें जितना तुमने खाया है, कोई किसी घोटाले में खाया, किसी ने किसी में खाया, सब जलील हो रहे हैं, रुसवा हो रहे हैं। और सुनो, मैं सियासती बयान करने खड़ा हूं, न मेरा उससे कोई ताल्लुक है, तुम्हें आईना दिखा रहा हूं। दीवार क्या गिरी मेरे कच्चे मकान की, लोगों ने मेरे शहर में रास्ते बना दिए। ये टके के लोग जिनकी अपनी कोई तहजीब, अपना कोई कल्चर नहीं, मलिक, गंदे, नापाक, नजिस, आज इस्लाम और मुसलमानों को आंखें दिखाए। ये क्यों हुआ? ये हमारी तुम्हारी अपनी बेवकूफियों से हुआ है। तुमने इस्लाम का दामन छोड़ा, तुम्हें इस्लाम से नफरत हो गई, तुम्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक से नफरत हो गई, इसलिए तुम बुश क्लिंटन के चेहरे बना के घूमते हो। मैं किसी को नहीं देख रहा हूं, तुम्हें रोजाना इस नूरानी दाढ़ियों से नफरत है, इसलिए इसे मूड करके गटर में, नालियों में फेंक रहे हो। तुमसे जिससे मोहब्बत है तुम वही जाओगे, याद रखो। अगर सुधरे नहीं, अगर नहीं सुधरे तो तुम्हारा हश्र भी उन्हीं के साथ होगा। तुम्हें नमाज से मोहब्बत नहीं, तुम्हें सही अकीदों से मोहब्बत नहीं, तुम्हें कब्रों, मुर्दों, चादरों, शद्दों, हड़बों, कब्बानी जाने वालों से मोहब्बत, उन्हीं के साथ तुम्हारा भी हश्र होगा। जाओ, हम तो तुम्हें बता दे रहे हैं, न ये दरगाह वाला करेगा, न दरगाह वाला करेगा, न दुर्गा वाला, कोई तुम्हारी मदद कर सकता। बोलो, मदद कौन करेगा? अल्लाह है। यही इदारियात, यही मकाती ताउनी, यही इस्लामिक गाइडेंस सेंटर, यही उलमा, यही मशाइख, इनका यही पैगाम है, यही इस स्टेज की दावत है। कह लोगों, एक अल्लाह के बन जाओ, एक रसूलुल्लाह के फरमाबरदार बन जाओ। कायनात की कसम है, अल्लाह से दुआ करोगे, अल्लाह इनके कैद और मकर ये सारे के सारे अल्लाह खत्म कर देगा इंशाअल्लाह। तुम्हें शुरू करेगा, तुम्हारे मसाइल ऑटोमेटिक हल होंगे। पार्लियामेंटों में, अदालतों में, इनमें उनमें कहीं कोई नहीं हल करने वाला। पूरी दुनिया जब तुम्हारी दुश्मन हो तो एक अल्लाह की तरफ नजर उठाओ, वही है तुम्हारा हामी, वही है तुम्हारा मददगार, वही है तुम्हारा तो और वही नासिर, मदद करने वाला। और अपने दीन को पढ़ो, समझो और इसकी दावत भी लोगों तक पहुंचाओ। इसकी दावत भी हाँ लोगों को पहुंचाओ। मैंने बताया ना, आयत कुर्सी का तर्जुमा पढ़ लो। आप मैंने बताया कुल अल्लाह का तर्जुमा बताओ। कह लो अल्लाह एक है, अल्लाह के कोई माँ बाप नहीं, अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह के बराबर कोई भी नहीं, उसी अल्लाह की पूजा करो, अल्लाह की बात करो कि जमीन बनाने वाला, आसमान बनाने वाला अल्लाह है, इसलिए उसी की पूजा। ये बात आप नहीं कर सकते, लोगों को बता नहीं सकते। अच्छे अखलाक, हमारे नबी ने फरमाया, हमारे नबी ने फरमाया कि लोगों पानी ज्यादा मत बहाओ। हमारे नबी ने फरमाया कि जमीन अगर रास्ते पर चलते हुए कोई
पत्थर नजर आए उसको भी हटा देना नेकी है, लोगों से मोहब्बत से बात करना भी नेकी है, लोगों से अखलाक से, एक कुरान ने बताया किसी आदमी को मारना पूरे आदमियों को मारना है, एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। ये इस्लाम की मोहब्बतें हैं, इस्लाम का पैगाम है। लोगों को जो लोगों ने डराया है, आप उनके डर को खत्म करवा सकते हो कि नहीं करवा सकते हो? मैं ये कर रहा था, बहुत जमाने से ये साजिश चल रही थी। हज़रत उस्मान गनी के दौर में जनाब अली न जाने इस्लाम की सल्तनत 25 लाख मुरब्बा मील चारों तरफ फैलती गई। यहूदियों को बर्दाश्त नहीं हुआ, कहा कि ये तूफान रोका जाए। उसने रोकने के लिए अपने ही में से एक आदमी खड़ा किया, अब्दुल्लाह इब्न सबा, और वहां से उसने आगे झूठा कलमा पढ़ा, मुसलमानों जैसी दाढ़ियां, मुसलमानों जैसे लिबास, मुसलमानों में बैठकर उसने जनाब अली वो अकीदे कहना शुरू किए कि अल्लाह के नबी जिंदा हैं। हजरत ईसा अगर छोटे हैं, बाद छोटे नबी हैं, हमारे नबी सबके सबसे बड़े हैं। जब छोटे नबी होकर जिंदा रह सकते हैं तो बड़े नबी क्यों नहीं जिंदा रह सकते? चुनांचे आज भी बहुत सारे मुसलमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मरने के बाद भी आज भी यही चिल्ला रहे, हमारे नबी मरे नहीं है, हमारे नबी मरे नहीं है। कोई कराची बुला रहा है, कोई दिल्ली बुला रहा है, कोई लाहौर बुला रहा है, कोई हिंदुस्तान बुला रहा है, कोई ऐसे अकीदे, हमारे नबी जिंदा है, मरे नहीं है। अब अल्लाह के नबी मरे नहीं है तो इतने उनके नीचे है सब जिंदा है। अब वो जिंदगी का नाम लेकर दरगाहों, मज़ारों, शब्दों, चबूतरों में चलते नहीं, फिर हम क्या करते हैं? लब्बैक या अली, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या गौस, लब्बैक या रसूल अल्लाह। हमने कहा ये लब्बैक तो कुफ़ारे मक्का भी नहीं पुकारा करते थे। अली कुफ़ारे मक्का लाख काफिर थे, लेकिन इतने बदतरीन तो नहीं थे, वो तो कहते थे लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, ऐ अल्लाह मैं हाजिर हूँ, ऐ अल्लाह मैं हाजिर हूँ, ऐ अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं, मैं हाजिर हूँ। आजकल का कलमा पढ़ कर भी ये मुशरिक क्या कहता है? लब्बैक या हुसैन, ऐ हुसैन मैं हाजिर हूँ, या रसूल अल्लाह मैं हाजिर हूँ। अस्तगफिरुल्लाह। ये कौन लोग हैं? ये हमारी सफों में बैठे हुए वही लोग हैं जो मारो दौलत, जो इस्लाम के दुश्मन, जो यहूदियों की पैदावार, जो ISI क्या है वो तंजीम है ना, वो तंजीम क्या है वो ISI के नाम पर जो मुसलमानों को बदनाम करने, दाढ़ियां रखकर टोपियां नौजवानों को गुमराह करने, दाइशी है, ये फलानी है, ये तालिबानी है, ये नुसरी है, ये नसरा है, ये फलान, ये जितनी जिहाद के नाम पर तंजीमें हैं, ये सारी फसाद फैला रही है। ये सारे फसाद, ये इस्लाम नहीं है, ये इस्लाम का मखौटा नहीं है, ये इस्लाम की तालीम नहीं है, ये जिहाद फी सबीलिल्लाह नहीं, ये जिहाद फी सबील बदल है, ये पेट के लिए ये सारे फसादात फैलाए जा रहे हैं। इसलिए मुसलमानों, ऐसे लोगों से बात रहना, ऐसे लोगों से दूर रहना, ये मक्का और झूठे लोग हैं। जिहाद क्या करेंगे? हिलकों अपने घर ही के अंदर तमीज नहीं है बैठने की, ये क्या करेंगे जिहाद? इसलिए जिहाद बात के लिए फसाद फिलहाल है। हमें इस्लाम ने, हम उम्मत दावत है, हमें दावत देने का हुक्म दिया गया है। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। जमाने से फसाद को मिटाओ, बुराइयों को खत्म करो, भलाइयों की स्थापना करो, भलाइयों को फैलाओ, भलाइयों को फरोग दो, अच्छी बातें लोगों तक पहुंचाओ, बुराइयों से लोगों। शराब हराम है, जुआ हराम है, ज़िना हराम है, कत्ल और खून गारतनी हराम है, चोरी चपाई हराम है, किसी का नाहक तौर पे माल दौलत लूटना हराम है, गाली गलौज करना हराम है, किसी के खुदाओं की गाली देना हराम है, किसी की बेइज्जती करना हराम है, किसी की गीबत चुगली करना हराम है, किसी को बेजा तौर पर थप्पड़ मारना हराम है। हक हुकूक की बात करो, ये इस्लाम है, ये हमें बताने का हुक्म दिया गया है। और बुराइयों से लोगों को रोको, अल्लाह से लोगों को करीब करो। इंशाअल्लाह ये काम करोगे, वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, वल्लाहु यासिमुका मिनन नास। ये अल्लाह का वादा है। अल्लाह सारी कायनात के शर्र और फितन से तुम्हें महफूज रखेगा इंशाअल्लाह। दावत का काम, क्या काम करो? अंग्रेजों और अजमत की बात नहीं कैसे है? अंग्रेज और अजमत की बात, अंग्रेजों के, हाँ वो अंग्रेजों की बात मैं बात कर रहा था, जज़ाकल्लाह खैर। वो बात आई, बात ये कर रहा था मैं, अंग्रेज की उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बात चल रही थी, रवादानी की बात चल रही थी कि सैयदना उमर का नाम सुनकर इज्जत और अजमत से जज भी अंग्रेज के खड़े हो जाते थे। कलकत्ता हाई कोर्ट में मुसलमान ने आपस में झगड़ा किया, और झगड़ा किस पर किया? जोर से आमीन कही जाए या आहिस्ता आमीन कही जाए? जोर से आमीन कही जाए या आहिस्ता? सुनो, अंग्रेज हमारे कुछ मुसलमान भाइयों ने कहा ये लोग फसाद फैला रहे, जोर से आमीन कहते हैं, नमाज में खलल पैदा होता है। जज के सामने अंग्रेज था, कलकत्ता हाई कोर्ट का जज अंग्रेज था,
अंग्रेज ने कहा दलीलें दो, लोगों ने दलीलें दी, इन्होंने भी दलीलें दी, उन्होंने जब जो आमीन जोर से कहते थे जिन्हें अहले हदीस कहा जाता है, उन्होंने कहा कि अब्दुल्लाह इब्न उमर ने ये बयान किया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरते दम तक जोर से आमीन कहा करते थे। कहा अब्दुल्लाह इब्न उमर, ये कौन? कहा उमर फारूक के बेटे। जज अपनी कुर्सी से उठ के खड़ा हो गया और कहने लगा उमर का बेटा, उमर के बेटे ने ये बात कही है, उमर के बेटे ने ये बात की। घूमने लगा और घूमते हुए कहता है कि जब उमर के बेटे ने ये बात कही है तो उसकी बात सच्ची है, सबकी बात गलत है, क्योंकि उमर का बेटा झूठ बोल। ये इज्जत थी, अंग्रेज समझता था। आज तो उन्हीं के गोदों में बैठे हुए बिकाऊ कुछ पंडित हजरात हैं, पंडित से बोले कलमा पढ़ने वाले पंडित, कलमा पढ़ने वाले पंडित दरमुंडे जो दाढ़ी वालों को कहते हैं कि साहब ये मौलवी है, मुल्ला है, इनको दीन कहा, इनको मुल्क की समझ कहा है। ऐसे कहो, मैं दो बातें मैं अर्ज करके भी बात करना चाहता हूँ। एक तो ये कि ये देश, ये इस्लाम उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मैं बात कर रहा था, वो दीन उन्होंने मुताबिक करवाया जो अल्लाह के नबी से हासिल किया था कि कैसे वो किस तरह कांपते थे, मदीने की गलियों में चक्कर लगाते थे, कोई गरीब कहीं से कुछ भूखा कैसा ना हो। एक दफा एक बुढ़े को देखा भीख मांग रहा है, खड़े होकर के हज़रत उमर बिन खत्ताब गए, कहा कौन हो? कहा फला हो। कहा यहूदी हो? कहा भीख तो तुम्हारे मजहब में नहीं है, तुम्हारे दीन में तो भीख नहीं है, तुम क्यों भीख मांग रहे हो? उसने कहा हमारी औलाद नाफरमान हो गई इसलिए भीख मांग रहे हैं। हज़रत उमर बिन खत्ताब ने कहा ना, जिसके मजहब में भीख मांगना नहीं, हम इस्लाम हो, हमारी सल्तनत में वो कभी भीख नहीं मांग सकता। चलो तुम्हारे घर तुम्हारा वजीफा बैतुल माल से पहुंचेगा, भत्ता तुम्हारा खाना पीना बैतुल माल से पहुंचेगा। ये रवादारियां हमने कायम की है, ये हुकूमतें हमने की हैं। खैर इनसे क्या उम्मीद, इनकी तो वही है खचमे वाली दोस्ती, तो इनसे कोई उम्मीद मत रखो भैया, ये तुम्हारे घर पहुंचाएंगे, ये तो तुम्हारे एटीएम से तुम्हारे नोट भी गायब करने की फिक्र में लगे हुए हैं, न जाने कहां से करेंगे। अन करने का मतलब यह है कि मैं दो बातें कि ये मुल्क से मोहब्बत की जहां तक बात है, याद रखो। आओ आज एक बात बता के मैं अपनी बात खत्म करना चाह रहा हूँ। मदारिस के ऊपर बहुत बड़े बयान आ रहे हैं, एक मेराज रब्बानी का भी बयान सुनो मदारिस के ऊपर। मैं पूछना चाहता हूँ इन कलमा को पंडितों से जो बैठ करके पार्लियामेंटों में जो वजीरे बन करके गोदों में अपने काले करतूतों पर पानी फेरने के लिए या छुपाने के लिए ऐसे जद्दम्मा लोगों की पॉलिसियों में बैठ करके चरणों में कानों में बैठकर अपनी सर बचा रहे हो, इसलिए उल्टी सीधी ये बयान दे रहा है। वो कह रहे हैं कि साहब मदारिस को बंद कर दिया जाए, टेररिस्ट पैदा होते, दहशतगर्द पैदा होते, फला पैदा होते। हम कहते हैं ऐ हुकूमत के लोगों मुझे बताओ, चाहे वो बांग्लादेश की हुकूमत हो, खैर छोड़ो उसकी अपनी राजनीति है, पाकिस्तान की हुकूमत उसकी अपनी राजनीति है, जिसने ये बात कही है उससे हम मुखत्तर हैं। हम हिंदुस्तान की हुकूमतों से कहते हैं कि जितने भी मदारिस दारुल उलूम जितने भी बड़े बड़े इदारे चल रहे हैं, इनको खाना कौन खिलाता है? तुम खिलाते? ये हुकूमत के पैसे खाते हैं, जो खाते हैं उनसे तुम हिसाब लो। ये बेचारे तो खुद का पैसा लगाकर खुद पढ़ते हैं, ये मुसलमानों के चंदे, उनके अपने तबर्रुआत, उनके अपने सदकात, उनके अपने खैरात दिन रात जमा करके बड़े लोगों के पैसे मांग मांग कर ला कर इन्हें कुरान और हदीस पढ़ाते हैं। इन्हें तो किसी लायक बना देते हैं। कम से कम अगर ये डॉक्टर नहीं बनता तो चोर भी नहीं बनता, कातिल भी नहीं बनता, दहशतगर्द भी नहीं। दहशतगर्द तो तुमने बनाया है, दहशतगर्द तो तुमने कहा है, ये लक़ब दिया है। जाओ पूरे मदारिस के अंदर तलाशियां ले लो, पूरे मसाजिद के अंदर कहीं भी तुम दहशतगर्दी का कोई एक काम बता दो, कहां हो रहा है दहशतगर्दी काम? कुरान और सुन्नत की तालीम हासिल कर रहे हैं। अब ये क्या कह रहा है, जब इनसे सिलेबस मांगो तो ये नहीं बोलता तू लल्लू पंचू लोगों से सिलेबस मांग लिया, वो क्या सिलेबस देगा? अब हम जैसे चलाओ तुझे एक सिलेबस नहीं, पूरे जामियाओं के सिलेबस ला करके सामने लाते हैं, बता उसमें कौन सी किताब है जो दहशतगर्दी की तालीम देती है। अगर तू अपने आप को मुसलमान कहता है, वरना तू तो इस लायक नहीं है, तू तो इस लायक नहीं है, तुझे तो हम अल्लाह ही तुझे समझे, हम अल्लाह ही के हवाले करते हैं। इस्लामी मदरसों के अंदर अमन फैलाया जाता है, राहत फैलाई जाती है। कोई चोर बता दो, कोई चक्का बता दो, कोई कातिल बता दो, कोई झूठ बोलने वाला, कोई धोखाधड़ी करने वाला, कोई लोगों को फरेब देने वाला, बेचारे अमन के रास्ते, अमन दुनिया के अंदर फैलाने वाले मदारिस के लोग, उनके बारे में इस तरह की ऊट पटांग बातें बयान करके ये खबीस अपने ऐबों को छुपा रहा है। याद रखो मुसलमानों, ये अपने ऐबों को छुपा रहा है, ये चोर है,
इसने वक्फ की जमीनें खाई, इसके नाम बहुत बहुत बड़े घोटाले इसने किए। इसने सोचा अपने माई बाप को मना लूंगा, मुसलमानों को गुनाह कह करके, तो ये हमें अपना लेंगे। क्यों? ये वो जानता है कि ये उनके मुसलमानों के दुश्मन है। हालांकि बेवकूफ है, जिसे अल्लाह की पकड़ में जो आ जाता है वो कभी बच सकता। हमने यही भाई के हाथ भाई की गोली खाने वालों को देखा, अल्लाह के घर को ढाने वालों को हमने देखा, उनकी लाशों को कुत्तों ने नोचा है। हमने देखा कि उसके सपोर्ट करने वालों को गोलियों से उसके भाई ने छीन किया है। और अभी जो बाकी है उनका हशर देखते जाइए। ऐ मुसलमानों, तुम सही हो जाओ, तुम्हारे पास कोई हथियार नहीं, लेकिन एक बम है तुम्हारे पास, बहुत जबरदस्त बम है। वो ऐसा बम है, इनको बताओ, ये तो बम का सुनते ही मेरा रब्बानी कान खड़े हो जाते हैं। मेरा रब्बानी बम की बात कर रहा ये जरूर। और हमारे ये जैसे चादर वादर चढ़ाने वाले, ये जाकर के हुकूमतों के पैर पकड़ने का माई बाप, इनको मेरा रब्बानी बम बनाने की बात कर रहा। अरे वकीलो, नायरो, तौबा करो अल्लाह ताला से। तुम मुसलमान हो, ये मुसलमान है जिन्हें देख के शर्माए। हाँ, हम उस बम की बात करते हैं जो प्यारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा। हमारे पास कोई एटम बम लोहे का नहीं है, लक्कड़ का नहीं है, हमारे पास कोई पत्थर का मट्टी का बना हुआ बम नहीं है, ना पानी का, ना गैस का, हाइड्रोजन या भाप का है। हमारे पास हमारे नबी ने बम दिया है, अद्दुआ सिलाहुल मोमिन। मोमिन का बम, मोमिन का हथियार दुआ है। दुआ है, तुम अल्लाह से दुआ करो। ये अल्लाह की दुनिया, अल्लाह की कायनात है। ये पानी के बुलबुलों की तरह, ये चूंटियों की तरह, काकरोचों की तरह घूमने वाले, इन्हें अल्लाह देख रहा है। तुम अशरफुल मखलूकात, तुम अल्लाह के ऊपर ईमान लाते हो। ऐ लोगों, तमाम रिश्ते खत्म कर दो, तमाम दुनिया के नाते तोड़कर अपने दिल के ताल्लुक को अल्लाह से पैदा करो। हाथ भागे अल्लाह ताला से, दुआ करोगे, तुम्हारे हाथ बाहर नहीं गिरेंगे, दुआएं अल्लाह पहले कबूल कर लेगा इंशाअल्लाह। अब दुआ सिलाहुल मोमिन, मोमिन का हथियार क्या है? हम दुआ करेंगे, हम अपने लिए, अपने भाइयों के लिए, सारी इंसानियत के लिए, अपने देश, सारी दुनिया के लिए हमारे पास दुआ है। यही एक बम है। हमारा ईमान और अकीदा है कि तुम्हारे तोप, तुम्हारे गोले, तुम्हारे जितने भी हैं, ये सारे के सारे बेकार हो जाएंगे अगर हमारी दुआएं अल्लाह तक पहुंच गई इंशाअल्लाह। हमने देखा है, हमारी तारीख है, हमारे इतिहास है, हमारे नबी ने दुआ की बदल में तो खजूर की ठंडियां दे दी, तो हजरत उकाशा बिन क्या हालत दुश्मनों को खत्म करने के लिए तो टेढ़ी की तलवार बन गई। हमारे नबी की दुआएं, हमारे नबी ने हमें सिखाई। अब बोलो, सिलाहुल मोमिन, मोमिन का हथियार क्या है? दुआ। दुआ करो और सही ईमान अकीदा बदलो, तब्दील करो। अगर बिदअती थे, मुशरिक थे, ढूंढो अल्लाह के नबी की सुन्नत क्या है, अल्लाह के नबी का दीन क्या, अकीदा क्या, तब कामयाब होगे। वरना दुनिया में भी जिल्लत और मरने के बाद तो जहन्नम में जाओगी। मौलवी भी 4 गज कपड़े मरने के बाद लेके जाएगा और शायद 40 दिन तक तुम्हारा दरवाजा में ये सूचित छोड़े, स्वयं जहन्नुम, कुरान खानी, फातिहा खानी, नियाज खानी, फलानी खानी, ठिकानी खानी, वो सब अपनी खानी, सबकी वो सबकी अपनी अकेले खानी। ऐसे मुल्लाओं मौलवियों से बचो। ये तावीज़ गंगे पलीते बोलने वाले, ये सब पाखंडी, ये हमारी माँ बहनों से बलात्कार करने वाले, ऐसे लोगों से बचो। सही तौर पर इस्लाम, कुरान और सुन्नत के ऊपर इंशाअल्लाह ताला। बोलो, आओगे? कामयाबी चाहते हो, इज्जत चाहते हो, अल्लाह उसके रसूल की गुलामी में आओ इंशाअल्लाह। अल्लाह रसूल तुम्हें इज्जत देंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह हम सबको इज्जत अता फरमाए, अल्लाह हम सबको अपने नबी की सही गुलामी अता फरमाए, अपने नबी के नक्शे कदम पर चलने वाला बनाए, अपने नबी से मोहब्बत करने वाला बनाए, खिलाफ सुन्नत को फरोग देने वाला, अल्लाह के इस पैगाम को दुनिया की इंसानियत तक पहुंचाने वाला बनाए। अल्लाह हमारी सफों में इत्तेहाद अता फरमाए, हमारे दिलों में मोहब्बत अता फरमाए। हमें जो इंतकाल कर चुके हैं अल्लाह उन्हें कब्र में जन्नत नसीब फरमाए, और जो जिंदा है अल्लाह उन्हें सवाबियत के साथ लंबी उम्र, लंबी रोजी और बेहतरीन रिज़्क़ अता फरमाए। हमारे माँ बहन, बेटियों, बच्चों की सबकी हिफाजत फरमाए और हम सबको किताब सुन्नत पर चलने वाला बनाए। आमीन या रब्बल आलमीन। व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।